السلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله الحمد لله. We are blessed with the opportunity to celebrate the blessed Milad of the beloved Nabi sallallahu alayhi wa sallam. And inshallah, we will make a start with our gathering today with the recitation of the Quran. Prior to that, I would just like to mention one narration which is mentioned by various scholars. And when the scholars mention this narration, they generally quote Hafiz ibn Hajar rahimahullah ta'ala, who says that there are clear signs that the text of this hadith is authentic. Sayyidina Jibreel alayhi salatu wasalam says to the beloved Nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, قَلَّبْتُ مَشَارِقَ الْأَرْضِ وَمَغَارِبَهَا. I went through and checked the east and the west in the land, in the on earth. فَلَمْ أَجِدْ رَجُلًا أَفْضَلَ مِن مُحَمَّدْ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ وَسَلَّمْ. And I found no individual than Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. I checked the east and the west, and there was nobody who was better and greater in status, in character, as a being than the beloved Nabi sallallahu alayhi wa sallam. And this, if we were to translate this to Urdu, سيدي على حضرت امام احمد الله خان رحمه الله تعالى says یہی بولے صدرہ والے چمن جہاں کے سبھی تھالے میں نے شان ڈالے تیرے پائے کا نہ پایا تجھے یک نے یک بنایا. That oh beloved sallallahu alayhi wa sallam, سيدنا جبرائیل is expressing this, that I have checked everything in the east and the west, but there was nobody that could match you. Just like Allah subhanahu wa ta'ala is one, not like him. Likewise, he created you in such a way that there is nobody that is like you. There is nobody that resembles you. So this is the beloved Nabi sallallahu alayhi wa sallam, whose status we are here to discuss today. So sit with that in mind. We're celebrating the birth of the greatest of creation, the greatest creation of Allah subhanahu wa ta'ala. So keeping that in mind, inshallah, maintain respect and attention throughout the entire gathering. May Allah subhanahu wa ta'ala make it a beneficial gathering for all of us. Inshallah, to start our gathering, I would like to invite on to state Ismail, one of the students of this masjid, to inshallah come and recite the Quran to commence this gathering. MashaAllah. I mean, look, this is the Milad Jalsa, Milad of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. We want happy faces, smiles everywhere, and also we want participation, not just come here and dead boring sitting here. So, for that very reason, if you people, you sit at the back, you're sitting there, if you think it's live, it's not live there. Believe me, it's not live there. It's live here. I would request him, Aji sahab, tu sahab, chair na thode pe agar ki nahi chhodna. Tu wo bande baat zyada hai ta fir us chair se pichha kar. And please, thoda thoda agar sare, if you will be more comfortable. Bilal and you people, just come here. Just come here. I know it's a camera, we just need to keep this out. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى
ما وضعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما وضعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم. Alhamdulillah, as we've already mentioned, we are here to celebrate the blessed birth of the Nabi sallallahu alayhi wa sallam, whose status we cannot truly comprehend. And before inviting our Nasan, I'll just mention one point again to help us be a bit more excited by the attendance gathering. We find in the Holy Quran, Allah subhanahu wa ta'ala tells us that when the nation of Siddiqia Masjid Burngreave was escaping from Pharaoh and his army, when Sina Musa came across the sea, he was commanded to hit the sea with his staff, and it split, a great miracle. And then they passed. And then Pharaoh are in there, and they are drowned because they were people who were creating mischief on the land and very unjust and cruel towards people who they deemed as lower in terms of status. This was a great miracle of Sina Musa alayhi salatu wasalam, which we cannot even comprehend. And because the beloved Nabi sallallahu alayhi wa sallam has a much higher status, he was granted a much higher miracle. The sea is still part of this earth. The beloved Nabi sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam, when the disbelievers, the non-Muslims in Makkah al-Mukarramah asked him, and they wanted that as a way to make him speechless, to say he cannot do what we have asked. They asked him that if you are a true prophet, split the moon for us. And he said to them, if I split it, would you believe? They said yes. He prayed in the court of Allah subhanahu wa ta'ala, and just with the signal of his blessed finger, the moon split. On the one hand, we have seen that Musa alayhi salatu wasalam splitting the sea up. On the other hand, the beloved Nabi sallallahu alayhi wa sallam splits the moon up and then signals it again and it comes back together. There's a great comparison the scholars mentioned with regards to these miracles. But why I mention this is, when the beloved Nabi sallallahu alayhi wa sallam has been given so much might, so much power, and inshallah, if we get the chance later on, we'll discuss more as to how much he blessed through this power, how much he blessed his ummah, because of the power he was granted. So inshallah, if he has blessed the entire ummah, which he has, we will inshallah also not go back deprived today. And this is what we need to sit with. In this gathering, we are here to gain blessings, and we hope through the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala, we have full hope that we will gain those blessings.
through the blessed means of the beloved Nabi sallallahu alayhi wa sallam. So sit with excitement, sit with attention. Inshallah, next I would like to invite on Tahseen Ahmad to come and recite a naat for us, inshallah. Qabri sallallahu alayka ya Rasulallah wa sallam alayka ya Habibullah. Baba Zibran sallallahu alayka ya Rasulullah wa sallam alayka ya Habibullah. Poochenge sabhi hashr mein sarkaar kahan hai, to sarkaar pukare gunahgar kahan hai, sarkaar pukare gunahgar kahan hai, sarkaar pukare gunahgar kahan parwana-e jannat liye dhoonde ke farishte, parwana-e jannat liye dhoonde ke farishte, ke aulaad Muhammad ke wafadar kahan hai, Muhammad ke wafadar kahan hai, Muhammad ke wafadar ashaabe Muhammad ke wafa daar kahan hai, sallallahu alaihi ka ya Rasulullah. Al-Balagaluna bi-kamali Al-Balagaluna bi-kamali Kashafaluja bi-jamali Al-Sona sallu alayhi wa alihi balagha jise chaate te bulaaya, jise chaate te bulaaya, jise chaate apna bana liya, jise chaate ya
padhe kadam ke faisle ye bage naseeb ki baat faislo alaiwa aane di sallo alaiwa aane Beautiful, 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 beauti
lacking this one complaint. Officer Saab can agree with me. There's no vibe in the crowd. There's no vibe in the crowd. We're here. Why? To praise Nabi Kareem alayhi salatu wasalam. To send our salam, to send our salawat upon Nabi Kareem alayhi salatu wasalam. Bear in mind, Nabi Kareem alayhi salatu wasalam, all night, he used to stand in prayer. Why? For me and you. He used to do dua for me and you. He did not use to do dua for himself. He used to do dua for me and you. In the same way, we need to show our love, our affection for Nabi Kareem alayhi salatu wasalam. Not any sal. Do hath utake. Not any sal. Not any sal. Sing jidi mushidi. Inshallah, I invite Brother Talha to the stage to send salam and salawat upon Nabi Kareem alayhi salatu wasalam. Not any sal. And also, brothers, I request everybody to move forward. Everybody. I request everybody to move forward. Please come closer. Please come closer. Narayi Sal, hath uthake Narayi Sal, Narayi Sal, Sayyidi Murshidi. Ya Nabi, Ya Nabi. Sallallahu alayka ya Rasulullah. وسلم عليك يا حبيب الله سمع کے پر یہ صلی اللہ رسول اللہ وسلم عليك حبیب اللہ لاج رکھنا میں لاج رکھنا لاج رکھنا میرے سرکار تیرا ہوں کو گناہ مگر میں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad.
Allah
hilal ki wo jad aaye zulf lehra ki wo jad aaye phir qayamat ye dik lo qayamat hogi ik tera tera naam vasila hai mera jo gham mein isina se rahat hogi subhanallah MashaAllah, such a beautiful way he is reciting the Naat. MashaAllah. It's our responsibility. Yeh hamari zimmedari hai ki humne apne bachon ko encourage karna hai. Wo zaruri nahi mera yahan pe apna bachcha khada hoga to fir main kahunga subhanallah achhi padhi hai. Hamara kaam hai encourage karna itne dur se ye travel karke bachche hamare paas aaye abhi next hamare paas Ismail Hussain bhi aaye. Wo aap dil ka zara padhe taaki aap bhi aaye to kuch na kuch fayda sabhi ko. MashaAllah. Behtareen ye hai ki aap ye space hi den ko fill kar le. Aap thoda sa aage aa jaye. Thoda sa aage. Thoda sa please move forward. And join in, inshallah. Jab aap join in karenge, aapko pata chalega life mein Africa basa gaya. Aise hi baith ke naraz ho ke aaj milad ka mauka hai, aise hi karte rahe. To dono haath utha ke. Chand badal shaah
Find again in the Quran when we look at the blessed life of Sayyidina Musa alayhi salatu wasalam. Quran says, "Where is this for Musa liqawmihi faqul nadrib bi'asak al-hajar fanfajarat min husnata asharat ayna." When Sayyidina Musa alayhi salatu wasalam asked for water for his nation, he is commanded by Allah subhanahu wa ta'ala to strike with his staff. And through that rock, 12 different springs gushed out. Why? Because there are 12 tribes that are present at the time. So sufficient for them, there's no need to fight or anything. When we look at the life of the beloved Nabi sallallahu alayhi wa sallam on the day of Hudaybiyah, the companions turned to the beloved Nabi sallallahu alayhi wa sallam. The blessed Prophet sallallahu alayhi wa sallam has some water in a container in front of him. And they say, "Ya Rasulullah, this is the only water we have. We have no water to drink, no water to do wuzu with." The beloved Nabi sallallahu alayhi wa sallam, this is mentioned by Imam Bukhari, Imam Ahmad mentioned this in his Muslim, another ahadith. Books of Ahadith, that the beloved Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam placed his blessed hand in the container and through his blessed fingers water gushed out. And the companions drank water, they did wuzu. When Sayyidina Jabir radiallahu anhu, who's narrator, is asked, "Kam kuntum, how many were you?" Before telling the number, he says, "Even if we were 100,000 people on the day, it would have been enough for us. But we were 1,500 people." So this was the Again, these were the blessings the beloved Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam was granted, and he was distributing these blessings to the Ummah. And till this day, we receive the blessings of the beloved Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. If we look at the water being special from its origin, this comes from such and such spring, this comes from such and such wealth,
such and such well. That's why the best motive, the scholars they say, was that which originated from the blessed fingers of the beloved Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. It would have had every excellence within it. So again, this gathering, likewise, it is connected to the beloved Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. So this is the best gathering that we can be in. So enjoy this gathering, participate. And one of the living miracles of the beloved Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, the everlasting miracle is the Quran. So inshallah, now I would like to invite Brother Muhammad Hamad to come on and inshallah recite Quran Pak for us. Nare takbir, Allahu Akbar. Nare takbir, Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaytanir rajim.
MashaAllah, beautiful recitation of the Holy Quran by Brother Muhammad Hamad. May Allah subhanahu wa ta'ala grant him the ability to keep reciting the Holy Quran. May Allah subhanahu wa ta'ala grant him success in this life and hereafter. Hafiz Yasir Sahib, he mentioned the way Allah subhanahu wa ta'ala when he talks about Nabi Kareem alayhi salatu wasalam in the Quran. And the way Allah subhanahu wa ta'ala when he speaks about Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam is different to the rest of the prophets. Allah subhanahu wa ta'ala says to Nuh, Ya Nuh, ihbitu salami minna wa barakat. He says to Ibrahim, Ya Ibrahim, qad saddaqta ru'ya. He says, Ya Yahya, khudh al-kitab bi quwwa. Ya Zakariya, inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu Yahya. Ya Musa, la takhaf. Ya Adam, uskun anta wa zawjuka al-jannah. Lakin when Allah subhanahu wa ta'ala, when he wants to call upon his beloved, when he wants to call upon Nabi Kareem alayhi salatu wa salam, what does he say? He says, Ya ayyuha nabi, Ya ayyuha nabi, Rabbuka yunadi. That, oh my Nabi, your Lord awaits you. Your Lord is waiting for you. Yani Allah subhanahu wa ta'ala, He is waiting for His beloved, Rabbuka yunadi. He talks about the rest of the prophets, Ya Nuh. He says to Adam alayhi salatu wasalam, says to Ibrahim alayhi salatu wasalam. Lakin when he calls upon Nabi Kareem alayhi salatu wasalam, he does not say, Ya Muhammad. He does not call him only by Muhammad. But Allah subhanahu wa ta'ala, He only used the name of Muhammad in Quran to directly link him to prophethood, to directly link him to risala to nabuwah. Allah subhanahu wa ta'ala says, مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِنْ رِجَالِكُمْ وَلَكِنْ رَسُولَ اللَّهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا. Allah subhanahu wa ta'ala says, مُحَمَّدٌ رَسُولُ اللَّهِ. Allah subhanahu wa ta'ala says, وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ. This is the love, the respect that Allah subhanahu wa ta'ala has for our beloved Nabi Kareem alayhi salatu wasalam. And it is mentioned in the Quran when Nabi Kareem, it is mentioned in the Burda. Imam Musi rahmahullah ta'ala, he says that he talks to prophets in both appearance and character. Talking about the rest of the prophets, he says he talks to them in both appearance and character. They do not approach him in knowledge or in generosity. فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم. زمين وزمان زمين وزمان هاتو تاكي زمين وزمان مكين ومكان زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے دہن میں زبان تمہارے لیے دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں ہے جا تمہارے لیے اور ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے نعرہ رسالت دو ہاتھ اٹھا کے نعرہ رسالت نعرہ رسالت سیدی مرشدی سیدی Inshallah, I'd like to call to stage Brother Ismail Hussain to praise and send salam and salawat upon Nabi Kareem alayhi salam. Nare Risal.
Sallallahu alayka ya Rasulullah wa sallam alayka ya Habib Allah pariya sallallahu alayka ya kab karo seva mere amal mujhe kar dete kab karo seva kab karo seva mera maal mujhe kar de de meri kismat ke mila tujhe sa khata posht mujhe par ye sada mare लज्जवान नबी मेरे लज्जवान नबी मेरे Sadhguru
دلو مدینے عطا کرو میرے پانی دلے روندہ لے جا ਮਾਰਿਆ ਮੈਨੂੰ ਮਜਬੂਰੀਆਂ ਤੇ ਤੋਰਿਆ ਨੇ ਮਾਰਿਆ
jisne khud paar lagana hai zahra ka wo baba hai hasan ka nana ye nasr kareem ki darj pa ghalana hai ye nasr kareem ki darj pa ghalana hai darj pa ghalana beautiful, beautiful Naat recited by a UK very honest man, Hussain. I know that Allah subhanahu wa ta'ala gives him the ability to keep reciting Naat, keep praising, sending salam and salawat upon Nabi al-Kareem alayhi salatu wasalam. Okay, so if everyone could please make themselves an initial, maghrib, and inshallah, after maghrib, the program will continue. मेरे आका मदीने बुला लीजिए, मेरे आका मदीने बुला लीजिए, सहारा चाहिए सरकार जिंदगी के लिए, तड़प रहा मदीने के हाजिरी के लिए, हो तवा के जाने वाले, तवा के जाने वाले, तवा के जाने वाले जाकर बड़े अदब से, तवा के जाने वाले जाकर बड़े अदब से, मेरा भी किस्सा है गम कहना शहे अरब से, मेरा भी किस्सा है गम कहना शहे अरब से, कहना के शाहे आलम, कहना के शाहे आलम, कहना के शाहे आलम, एक रंजो गम का मारा, दोनों जहां में जिसका है आप ही सहारा, हालात पुरअलम से इस दम को
جانے والے جا کر بڑے ادب سے میرا بھی قصہ غم کہنا شہ عرب سے میرا بھی قصہ غم کہنا شہ عرب سے کہنا کہ شاہ عالم کہنا کہ شاہ عالم کہنا کہ شاہ عالم رنج و غم کا مارا دونوں جہاں میں جس کا ہے آپ ہی سہارا حالات پرعلم سے اس دم گزر رہا ہے اور کانپتے لبوں سے فریاد کر رہا ہے فریاد کر رہا ہے مارے گناہ اپنا ہے دوش پر اٹھائے کوئی نہیں ہے ایسا جو پوچھنے کو آئے کوئی نہیں ہے ایسا جو پوچھنے کو آئے بھولا ہوا مسافر منزل کو ڈھونڈتا ہے تاریکیوں میں مانگے کامل کو ڈھونڈتا ہے سینے میں ہے اندھیرا دل ہے سیاہ خانہ یہ ہے میری کہانی سرکار کو سنانا کہنا میرے نبی سے محروم ہوں خوشی سے کہنا میرے نبی سے محروم ہوں خوشی سے سر پر قبر غم ہے اشکوں سے آنکھ نم ہے پامال زندگی ہوں سرکار امتی ہوں امت کے رہنما کچھ عرض حال سن لو فریاد کر رہا ہوں میں دل فگار کب سے فریاد کر رہا ہوں میں دل فگار کب سے میرا وہ قصہ ہے غم کہنا شہ عرب سے حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے تڑپ رہا مدینے کی حاضری کے لیے میرا دل تڑپ رہا ہے میرا جل رہا ہے سینہ میرا دل تڑپ رہا ہے میرا جل رہا ہے سینہ کہ دعا وہیں ملے گی مجھ لے چلو مدینہ کہ دعا وہیں ملے گی مجھ لے چلو مدینہ نہیں مانو زر تو کیا ہے میں غریب ہوں یقینا نہیں مانو میرے آقا مدینے بلا لیجئے سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے تڑپ رہا ہوں مدینے کے حاضری کے لیے ہو تبا کے جانے والے تبا کے جانے والے جا کر بڑے ادب سے تبا کے جانے والے جا کر بڑے ادب سے میرا بھی قصہ غم کہنا شہ عرب سے میرا بھی قصہ غم کہنا شہ عرب سے کہنا کہ شاہ عالم کہنا کہ شاہ عالم ایک رنج و غم کا مارا دونوں جہاں میں جس کا ہے آپ ہی سہارا حالات پرعلم سے اس دم گزر رہا ہے اور کانپتے لبوں سے فریاد کر رہا ہے فریاد کر رہا ہے مارے گناہ اپنا ہے دوش پر اٹھائے کوئی نہیں ہے ایسا جو پوچھنے کو آئے کوئی
عیسیٰ جو پوچھنے کو آئے, بھولا ہوا مسافر منزل کو ڈھونڈتا ہے, تاریکیوں میں مانگے کامل کو ڈھونڈتا ہے, سینے میں ہے اندھیرا دل ہے سیاہ خانہ, یہ ہے میری کہانی سرکار کو سنانا, کہنا میرے نبی سے میں روم ہوں خوشی سے, کہنا میرے نبی سے میں روم ہوں خوشی سے, سر پر قبر غم ہے اشکوں سے آنکھ نم ہے, پامال زندگی ہوں سرکار امتی ہوں, امت کے رہنما کچھ عرض حال سن لو, فریاد کر رہا ہوں میں دل فگار کب سے, فریاد کر رہا ہوں میں دل فگار کب سے, میرا وے قصہ ہے غم کہنا شگ عرب سے, حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے, سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے, سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے, سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے, تڑپ رہا مدینے کی حاضری کے لیے, میرا دل تڑپ رہا ہے میرا جل رہا ہے سینہ, میرا دل تڑپ رہا ہے میرا جل رہا ہے سینہ, کہ دعا وہی ملے گی مجھ لے چلو مدینہ, کہ دعا وہی ملے گی مجھ لے چلو مدینہ, نہیں مانو زر تو کیا ہے میں غریب ہوں یہینا, نہیں مانو زر تو کیا ہے میں غریب ہوں یہینا, میرے عشق مجھ کو لے چل, میرے عشق مجھ کو لے چل تو ہی جانب مدینہ, میرے عشق مجھ کو لے چل تو ہی جانب مدینہ, آقا نہ ٹوٹ جائے یہ دل کا آبگینہ.
میرے آقا مدینے بلا لیجئے میرے آقا مدینے بلا لیجئے سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے تڑپ رہا ہوں مدینے کے حاضری کے لیے ہو تبا کے جانے والے تبا کے جانے والے جا کر بڑے ادب سے تبا کے جانے والے جا کر بڑے ادب سے میرا بھی قصہ غم کہنا شہ عرب سے میرا بھی قصہ غم کہنا شہ عرب سے کہنا کہ شاہ عالم کہنا کہ شاہ عالم ایک رنج و غم کا مارا دونوں جہاں میں جس کا ہے آپ ہی سہارا حالات پرعلم سے اس دم گزر رہا ہے اور کانپتے لبوں سے فریاد کر رہا ہے فریاد کر رہا ہے مارے گناہ اپنا ہے دوش پر اٹھائے کوئی نہیں ہے ایسا جو پوچھنے کو آئے کوئی نہیں ہے ایسا جو پوچھنے کو آئے بھولا ہوا مسافر منزل کو ڈھونڈتا ہے تاریکیوں میں مانگے کامل کو ڈھونڈتا ہے سینے میں ہے اندھیرا دل ہے سیاہ خانہ یہ ہے میری کہانی سرکار کو سنانا کہنا میرے نبی سے میں روم ہوں خوشی سے کہنا میرے نبی سے میں روم ہوں خوشی سے سر پر قبر غم ہے اشکوں سے آنکھ نم ہے پامال زندگی ہوں سرکار امتی ہوں امت کے رہنما کچھ عرض حال سن لو فریاد کر رہا ہوں میں دل بگار کب سے فریاد کر رہا ہوں میں دل بگار کب سے میرا وہ قصہ غم کہنا شہِ عرب سے حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے تڑپ رہا مدینے کی حاضری کے لیے میرا دل تڑپ رہا ہے میرا جل رہا ہے سینہ میرا دل تڑپ رہا ہے میرا جل رہا ہے سینہ کہ دوا وہیں ملے گی مجھ لے چلو مدینہ کہ دوا وہیں ملے گی مجھ لے چلو مدینہ نہیں مانو زر تو کیا ہے میں غریب ہوں یہی نا نہیں مانو زر تو کیا ہے میں غریب ہوں یہی نا میرے عشق مجھ کو لے چل میرے عشق مجھ کو لے چل تو ہی جانب مدینہ میرے عشق مجھ کو لے چل تو ہی جانب مدینہ آقا نہ ٹوٹ جائے یہ دل کا آبگینہ آقا نہ ٹوٹ جائے یہ دل کا آبگینہ اب کے برس بھی مولا رہ جاؤں میں کہیں نہ اب کے برس بھی مولا رہ جاؤں میں کہیں نہ اب کے برس بھی مولا رہ جاؤں میں کہیں نہ دل رو رہا ہے جن کا آنسو چھلک رہے ہیں دل رو رہا ہے جن کا آنسو چھلک رہے ہیں ان عاشقوں کا صدقہ
بلوائیے مدینہ میرے آقا مدینے بلا لیجئے میرے آقا مدینے بلا لیجئے مدینے جاؤں پھر آؤں دوبارہ پھر جاؤں یہ زندگی میری یوں ہی تمام ہو جائے یہ زندگی میری یوں ہی تمام ہو جائے سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے رہا ہوں مدینے کی حاضری کے لیے اے عازم مدینہ جا کر نبی سے کہنا سوزے غم علم سے اب جل رہا ہے سینہ کہنا کہ بڑھ ہی گئے اب دل کے اس تیرا بھی قدموں سے دور گھومے قسمت کی ہے خرابی کہنا کہ دل میں میرے ارماں بھرے ہوئے گئے کہنا کہ حسرتوں کے نشتر چوبے ہوئے گئے ہے آرزو یہ دل کی میں بھی مدینے جاؤں سلطان دو جہاں کو داغے جگر دکھاؤں کاٹوں ہزار چکر طیبہ کی گھر گلی کے یوں ہی گزار دوں میں ایام زندگی کے پھولوں پہ جانے ساروں کاٹوں پہ دل کو واروں ذروں کو دوں سلامی گھر کی گھروں غلامی دیواروں در کو چوموں چوکھٹ پہ سر کو رکھ دوں دیواروں در کو چوموں چوکھٹ پہ سر کو رکھ دوں روزے کو دیکھ کر میں روتا رہوں برابر عالم کے دل میں ہے یہ حسرت نہ جانے کب سے ہم سب کے دل میں ہے یہ حسرت نہ that they are here with us today, inshallah. اور بہت ہی خوبصورت آواز ہے وہ آپ کو محسوس کریں گے لیکن آپ کو وہ تھوڑا تھوڑا قریب آ جائیں گے انجوائے کریں نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کی محفل ہے خوشی کا ماحول ہے تو اس کو ہم نے مل کر ثواب بھی کمانا ہے اور پھر بور ہونے کے ساتھ ہم نہیں کریں الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سيدنا النبي والمرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحانه اللهم صل على سيدنا محمد وبارك وسلم وصلي عليه ان شاء الله we'll continue the marad straight away So next I'd like to call on stage Sayyid Ikram Bukhari, but before, I'd like to ask every single one of us, including myself, every single one of us needs to send our praise, our salam, and salawat upon Nabi Kareem alayhi salatu wa salam. This is ultimately our goal here. Some of you might have come for the langar, but ultimately our goal here is to praise Nabi Kareem alayhi salatu wa salam. So inshallah, I'm going to say Nari alayhi salat, and I want every single person, both of their hands up saying, Ya Rasulullah. Nare risalat There's some people missing out. Nare risalat Nare risalat Sayyidi Murshidi Sayyidi Murshidi Sana Ali Mustafa A'udhu billahi minash shaitani rajeem Bismillahi rahmani rahim حاضرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بلند آباد میں سلام کا جواب دے پتہ لگے حضور کے دیوانے بیٹھے ہیں السلام علیکم تمام احباب کو میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہت بہت مبارک ہو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں مسجد کمیٹی چیئرمین صاحب اور ان کی پوری انتظامیہ کو شکر گزار ہوں جناب
Haji Bashir sahab, aur unke sahabzade Nazakat sahab, Nasir sahab, aur mere bade bhai janab Raja Munawwar sahab, jinki wisadat se meri hazri ho rahi hai. Allah taala meri aur aapki hazri ko apni bargah mein qubool manzoor farmaye. Milkar huzur ki bargah mein is nazriye aur aqeede ke saath durood paak padhiye ki huzur hamara durood sunte bhi hain aur huzur hame pehchante bhi hain. Milkar durood paak padhne padhiye. Sallallahu alaihi wa رسول اللہ وسلم علیک یا سب کو درود پاک آتا ہے سب پڑھ لیجئے صلی اللہ علیک یا حبیب اللہ دب تو یہ ہے ادب تو یہ ہے کہ جہاں بھی ان کا نام آ جائے وہیں زباں پہ درود و سلام آ جائے وہیں زباں پہ درود و سلام آ جائے میری آپ کی محفل کروانے والوں کی خواہش کیا ہے شاعر نے لکھی سماعت فرمائیے گا کہ مدینے سے مدینے سے خدا یہ پیام آ جائے کیا کہ ہمارے پاس ہمارا غلام آ جائے فکر کے لیے سبحان اللہ مدینے سے خدا یہ پیام آ جائے ہمارے پاس ہمارا غلام آ جائے کچھ نہیں مانگتا بولو سبحان اللہ آپ نے میرا ساتھ دینا ہے کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے یہ شہزا تیرا کیوں کیونکہ اس کی دولت ہے فقط نقش قفیفا پورے قد سے پورے قد سے جو کھڑا ہوں تو یہ تیرا ہے کرم مجھ کو جھکنے نہیں دیتا ہے سہارا تیرا سب پڑھیے صلی اللہ علیہ یا اللہ تعالیٰ آپ کا ذوق سلامت اس کے تین اشعار اعلیٰ حضرت عظیم المرتبہ کے کلام کے پیش کرتا ہوں آپ تمام احباب کو آتا ہے تزمین ہے پیر نصیر الدین شاہ صاحب کی آئیے مل کر پڑھتے ہیں میرے ساتھ شامل ہو جائے کہ اعلیٰ حضرت کیا لکھتے ہیں کہ سب سے اعلیٰ اعلیٰ ہمارا نبی کسی کو شک نہیں ہے سب پڑھیے سب سے اعلیٰ نبی سب سے اعلیٰ اعلیٰ ہمارا نبی تیرگی میں اجالا ہمارا نبی بولو سبحان اللہ روشنی کا حوالہ Never
سبسے بالا ہو آلہ میرے جتنے ہیں جتنے سیمنے دائیں ہاتھ بھلا کر کے نائے ہمارا نبی سبسے بالا ہو آلہ ہاں بھی سبسے بالا ہو نبی بولو سبسے بالا حضرت لکھتے ہیں کون دیتا ہے پیر صاحب کہتے ہیں در پہ غیروں کے زحمت نہ فرمائیے کیا بھیک لینے مدینے چلے جائیے دیتا ہے تو سامنے لائیے کو چاہیے پر دیتے والا ہے سچا سب نے کہنا ہے ہمارا نبی دینے والا ہے سچا ہمارا سب سے اولا خلق سے اولیاء رسول اللہ مل کر کے سبحان اللہ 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 استاد کل مچ گیا جس کی بے سر پہ مکے میں بولے بولو سبحان اللہ رہبر ہاتھ بلند کر کے سب نے کہنا ہے اور رسولوں سے آلہ نبی سب رسولوں سے آلہ کیا خبر کتنی تارے کھیلے چھپ گئے پر نہ دو سب سے اولا بی بولو سب سے اولا اعلیٰ حضرت میری اور آپ کے بارے میں کیا کہتے ہیں غمزدوں کو پیر نصیر کہتے ہیں اپنا دل پر کوئی بات نیچے کی ہے جام کوثر کوئی دم میں پینے کی ہے اے نصیر اب ذرا غم نہ پیجے کے ہے غم زدہ کھولا جا مجھے دردی جے کے ہے سو کا سارا
ya Nabi sabse aala sabko ye sada di hai shamil ho jayenge sabse aala sabse bala hamara nabi Just a very quick announcement. There's a car blocking Brother's driveway. I think it's CEI4LSL number plate. If you could please move that, there's a brother that wanted just wanting to get out. So if there's any car park blocking the driveway, please move it. چند اشعار اپنے نئے کلام کے پڑھے ہوئے میں پیش کرتا ہوں سماعت فرمائیے میرے ساتھ شامل ہو جائیے مل کر پڑھتے ہیں شاعر نے کیا لکھا ہے یہ جشن ولادت ہے یہ جشن ولادت ہے حسنین کے نانے کا یہ جشن ولادت حسنین کے نانے کا سرکار کی آمد دایاں ہاتھ بلند کر کے سب یک سر نے کہنا ہے سرکار کی آمد ہر حاضر دلدار کی آمد ہر حاضر آقا کی آمد ہر حاضر سونے کی آمد ہر حاضر لجبال کی آمد ہر حاضر منچار کی آمد ہر حاضر اول کی آمد آخر کی آمد مکی کی آمد مدنی کی آمد ہر حاضر بل مرحبا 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 سرکار کی آمد دلدار کی آمد آقا کی آمد مرحبا بھول مرحبا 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 ایک وصل آ جائے مرحبا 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 یہ جشن ولادت ہے حسنین کے نانے کا یہ جشن ولادت ہے حسنین کے نانے اے حکم دیا رب نے یہ جشن منانے کا ہے حکم دیا رب نے جشن منانے کا بولو سبحان اللہ بھائیوں کے میں نے ہاتھ میں دیکھا ٹھنڈے ہیں شاید نے کیا کہا سنیے گا جبریل یہ کہتے تھے ہاتھوں میں لیے جھنڈے جبریل یہ کہتے تھے ہاتھوں میں لیے جھنڈے کیا کہتے تھے کہ دن آ ہی گیا دیکھو سرکار کے آنے کا دن آ ہی گیا دیکھو سرکار کے آنے کا پڑھیے یہ جشن ولادت ہے آنے کا یہ جشن ولادت ہے حسنین بولو سبحان اللہ شاید نے کیا لکھا کہ حضور کی
جو رحمت ہے ہمار سے اللہ کے اللہ رحمت اللہ وہ ہمیں کیا صدا دے رہی ہے سنیے گا کہ یہ سبحان اللہ دیتی ہے صدا رحمت یہ رحمت عالم کی دیتی ہے صدا رحمت یہ رحمت عالم کی ہم آئے ہیں بھرنے کو کچھ بول زمانے کا آئے ہیں بھرنے کو کچھ بول زمانے کا سرکار کی آمد دلدار کی آمد آقا کی آمد سونے کی آمد اول کی آمد آخر کی آمد مرحبا بول مرحبا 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 یہ جشن ولادت ہے حسنین کے نامنے کا ہے جس کی مکی زہرا جس کی مکی آقا حسنین علی زہرا ہے جس کی مکی آقا حسنین علی زہرا یہ کاظم نوکر ہے اس پاک گھرانے کا یہ کاظم نوکر ہے اس پاک گھرانے کا اپنی یہ جشن ولادت حسنین کے نانے کا اردو کی نعت پاک کے اور تین اشعار میاں محمد بخش صاحب کے اور اسی دوران میرا وقت مکمل ہو جائے گا انشاءاللہ اپنے وقت کے اندر رہتے ہوئے اپنی حاضری پیش کروں گا آئیے میں ساتھ مل کر اس کلام میں شامل ہو جائیے ہر کے میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے سبحان اللہ پڑھیے میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے ازل سے کھا رہا ہے یہ صدا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے پکارو جا رسول اللہ اس محفل میں چھوٹا یا بڑا کوئی ایسا نہیں جسے یہ صدا نہ آتی ہو یا رسول اللہ حضور کا ذکر وہ کرتے ہیں جن کی اپنی عزت ہوتی ہے پڑھی ہے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پڑھی ہے کیا مجھے شاہوں کے در سے جا کے مانگو میں جو حضور کا غلام ہے اس کی بات ہو رہی ہے وہ کیا کہتا ہے پڑھی ہے کیا مجھے شاہوں کے در سے جا کے مانگوں میں کھلاتا ہے مجھے میرا خدا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے پکارو یا رسول اللہ پکارو یا رسول اللہ آپ جو حضور کا غلام ہے نا اس کی کیا شان ہے اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے سنیے گا وہ کیا کہتا ہے کہ میرے رستے کی ہر مشکل
گزر جاتی ہے ٹکرا کر میرے رستے کی ہر مشکل گزر جاتی ہے ٹکرا کر کہ دیتے ہیں مجھے مشکل کشا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے پکارو یا رسول اللہ اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ کچا رنگ صاحب فرماندے نے کچا رنگ للاری والا چڑھتا لیندا رہندا پر عشق تیرے دا رنگ محمد چڑیا پھر نہیں لیندا عشق تیرے دا رنگ محمد چڑیا پھر نہیں لیندا اچیاں لمیاں اچیاں لمیاں لال کھجورا پتنے تنا دے سارے جس دن پیار ساڈا اج وہ تم نظر تے بھائی بھائیاں تے بھائی بھائیاں دے درد مٹان دے بھائی بھائیاں دیاں باواں باپ سراں دے تاج محمد ماما ٹھنڈیاں چھاواں سیدی مرشدی بیوٹیفل بیوٹیفل ناتس ریسائٹڈ دیٹ آل آف حضرت سلام بیوٹیفل ریسائٹڈ دیٹ بائی سید سلام Inshallah, I do not intend to delay any further. Lekin main share pesh karta hu. Mere mohalla tu mere tere kar de. Tain teri rahi ni nawaz tai. Keh do subhanallah. Unki awaz se keh do subhanallah. Mere mohalla tu mere tere kar de. Tain teri rahi ni nawaz tai. Taka eh mere جس دیا اکھیاں تو یاد اندر بگدا دن راتی ہوئے ਉਹਨੂੰ ਕਿਧਰੇ ਗਰੀਬ ਨਾਕ ਬਹਿਣਾ ਉਹਦੇ ਖੇਡਣਾ ਕੋਈ ਅਮੀਰ ਹੋਵੇ ਉਹਦੀ ਦਰਦੀ ਗਦਾਵਾਂ ਦੀ ਕੀ ਦੱਸਾਂ ਉਹਦੀ ਦਰਦੀ ਗਦਾਵਾਂ ਦੀ ਕੀ ਦੱਸਾਂ ਕਰਕ ਨਜ਼ਰ ਇੱਕੋ ਦੁਨੀਆ ਬਦਲ ਦਿੰਦੇ ਉਹ ਨੀ ਮੰਗਦਾ ਤਖਤ ਤੇ ਤਾਜ ਬਰੀ ਜੋ
محمدِ دردہ فقیر ہوئے سپریے کملی والے محمد کو صدقے میں جا کملی والے محمد تو صدقے میں جا دنیا کے غریبانی با نعرے رسالت ہاتھ اٹھا کے نعرے رسالت نعرے رسالت کافی سالوں کے بعد آج پھر بڑی خوبصورت محفل, ہمیشہ ہی یہاں پہ بہت خوبصورت محفل ہوتی ہے شہفیل میں, اور آج بھی ماشاء اللہ بڑوں کی تعداد بھی ہے اور بچوں کی بھی بہت زیادہ تعداد ہے. بہت خوبصورت منظر ہے, خوبصورت لائٹنگ ہے, خوبصورت مہینہ ہے, جشن کا مہینہ ہے, ہر بندے کا چہرہ کھلا ہوا ہے. اور قبلہ سید اکرام شاہ بخاری صاحب نے بھی ماشاء اللہ کم وقت میں کمال کر دیا ہے, اور آپ نے سننے کا بھی کمال کر دیا ہے ماشاء اللہ. ساؤنڈ والے بھی خوبصورت طریقے سے اپنا ساؤنڈ آپریٹ کر رہے ہیں. سلیم صاحب ہمارے بڑی ہی محبت والے ماشاء اللہ, جب بھی یہاں حاضری ہوتی ہے یہاں شفیل میں چھوٹے بچے سے لے کر بڑے تک سب کے دل میں محبت رسول ہے, اور اس وجہ سے ہم سے سارے پیار کرتے ہیں. علماء کرام کا سایہ اللہ ہمارے سروں میں سلامت رکھے, اللہ ان بچوں کے دلوں میں سچی اور سچی حضور کی اسی طرح محبت رکھے جیسے آپ کی نسلوں میں ہے, ایسے آگے ان کی نسلوں میں بھی محبت رسول جائے. میری دعا ہے اللہ سے, دعا ہے اللہ میرا پڑھنا آپ کا سننا اپنی بارگاہ علیہ میں قبول و منظور فرمائے. جو مجھے کلاموں کے لیے حکم ہے قبلہ حضرت صاحب کا, جو مجھے حکم ہے کہ یہ نعت آپ نے لازمی پڑھنی ہے, تو باقی جو جشن کے کلام ہیں وہ میں انشاءاللہ پیش کروں گا, لیکن اسی کلام سے آغاز کروں گا جو بچوں کو بہت زیادہ پسند ہے. لیکن ایک دفعہ درود شریف دایاں ہاتھ اٹھا کے اس یقین سے پڑھیں کہ ہم پڑھتے ہیں اور سرکار سنتے ہیں. بلند آواز صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ خوش نصیبی نے میرا ساتھ دیا بچپن سے, میرے ہونٹوں پہ ہے آپ کا کس طرح بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ بنا ہوں, بچپن سے ہی سرکار ٹکڑوں پہ بنا میں, بچپن سے ہی سرکار ٹکڑوں پہ بنا میں, بچپن سے ہی سرکار ٹکڑوں پہ بنا ہوں میں, شاہ سے مدینہ کے قطاروں کا قطار ہوں بچپن سے ہی سرکار ٹکڑوں پہ پلا میں, بچپن سے ہی سرکار ٹکڑوں پہ پلا ہوں میں, شاہ سے مدینہ کے قطاروں کا قطار ہوں میں, شاہ سے مدینہ کے قطاروں کا قطار ہاں میں, شاہ سے مدینہ کے قطاروں کا قطار ہاں میں, شاہ سے مدینہ کے قطاروں کا قطار ہوں یا
ये क्योंकि मेरा वजीफा है, इसलिए हर महफिल में सबसे पहले मैं ये पढ़ता हूँ। और वो कलाम जो बच्चों का पसंदीदा है, मिलकर बड़े भी बच्चे भी हाथ उठा के पढ़ेंगे। अगर हाथों को उठा के लहरा के देते लब पर फिर भी जारी रखा। इन्नल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह फी कल्बी खैरुल्लाह मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह इल्लल्लाह। अपना
Allah, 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 All
Allah Allah karda ro alf na chhe tir kooti aur shed sand vich naahi ho nabi asbaat sa paani milya har chahi ho antar tooti ishq machaya chaan khuda te aayi jehda murshid hai mashallah Qari Shahid Mahmood Qadri khateeb bhi tashreef le aaye tera murshid hai tu to haath uthao ke kahega ji je murshid shamil babu ji ve haan ji ve murshid shamil babu ji ve murshid shamil babu jai hai booti nai hu ਨਕ ਕੋਈ ਡੋਲੇ ਡੋਲਦਾ ਨਹੀਂ ਸਦਕੇ ਜੋ ਮੈਂ ਸੁਹੇਲ ਫਰੂਕੀ ਰੱਬ ਦੀ ਕਰਮਨ ਵਾਸੀ ਤੋਂ ਬੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਬੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਢੁੱਲਦਾ ਨਹੀਂ ਸੱਚੇ ਰੱਬ ਦੇ ਦੇ ਕਮਾਲ ਰਹਿੰਦਾ ਹਰ ਵੇਲੇ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦਾ ਹਰ ਵੇਲੇ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਸਿਰ ਸੋ ਸੁਖ ਦੇਂਦਾ ਤਾਲ ਕਰਕੇ ਨੂੰ ਅਕੜਾ ਕਿਬਲਾ ਨੂੰ ਕਰਦਾ ਰਹੋ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਕਰਦਾ ਰਹੋ ਅੱਲਾ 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 ਨੂੰ ਦਿਨ ਦਿਨ ਤਸਬੀਹ ਉੱਤੇ ਬੰਦਿਆ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕਰਦਾ ਰਹੋ ਮੇਰੀ ਰੂਪੀ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰਦੀ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਜਿਸ ਦਿਲ ਦਮ ਲੋ ਕੋ ਫੜਿਆ ਹੈ ਜਿਸ ਦਿਲ ਦਮ ਲੋ ਕੋ ਫੜਿਆ ਹੈ ਇੱਕ ਮਸਤ ਫਕੀਰ ਟਪੰਡਾ ਤੇਰੀ ਰੂਪੀ ਦਬ ਦਬ ਕਰਦੀ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਰੂਪੀ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰਦੀ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਜਿਹਨੂੰ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦਾ ਰੰਗ ਚੜਿਆ ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਹੱਥ ਸੱਜਣ ਸੋ ਕੇ ਉੱਚੀ ਮਾਰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਆ ਰਿਹਾ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਕਹੇਗਾ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਰੰਗ ਮੁਰ ਸਿੱਧ ਸਾ ਛੱਡਿਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਰੰਗ ਮੁਰ ਸਿੱਧ ਸਾ ਛੱਡਿਆ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਰੰਗ ਮੁਰ ਸਿੱਧ ਸਾ ਛੱਡਿਆ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਰੰਗ ਮੁਰ ਸਿੱਧ ਸਾ ਛੱਡਿਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਰੰਗ ਮੁਰ ਸਿੱਧ ਸਾ ਛੱਡਿਆ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਰੰਗ ਮੁਰ ਸਿੱਧ ਸਾ ਛੱਡਿਆ ਤੇ ਰੰਗ ਖੜੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਛੱਡਿਆ ਤੇ ਰੰਗ ਖੜੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਛੱਡਿਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਰੰਗ ਮੁਰ ਸਿੱਧ ਸਾ ਛੱਡਿਆ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਰੰਗ ਮੁਰ ਸਿੱਧ ਸਾ ਛੱਡਿਆ ਮੈਨੂੰ ਰੰਗ ਦਾਤਾ ਦਾ ਛੱਡਿਆ ਮੈਨੂੰ ਰੰਗ ਦਾਤਾ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਰੰਗ ਆਕਾ ਦਾ ਚੜਿਆ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਰੰਗ ਆਕਾ ਦਾ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਰੰਗ ਆਕਾ ਦਾ ਤੇ ਸਾਡੇ ਲੇਖ ਤਪੇੜਾ ਤਰਿਆ ਹਰ ਕੰਮ ਹੋ ਗਏ ਸਭ ਲਾ ਤੂੰ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾਹ
دل کرتا ہے اللہ اللہ میرے تو پہ رب رب کر دیے دل کرتا ہے اللہ دل کرتا ہے اللہ اللہ دل کرتا ہے اللہ اور بچیاں دا ایک اور فیورٹ کلام ہے اور ماشاءاللہ سونا پنڈال سجا ہے حضور دے غلام آئے نے ہاتھ اٹھا کے اللہ دا ورد سب نے کرنا ہے اللہ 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 دکھ دکھ دے سب سونیا خوشیاں رحمت رب دی دنیا تے آقا تشریف لے آئے آمد مصطفیٰ ایک آواز تے دونوں ہاتھ چھو کے سب نے کہنا ہے مرحبا مرحبا آمد مصطفیٰ با آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا آمد آیا کملی بالا آیا کملی بالا آیا آیا کملی بالا کتے قسم اٹھائی چہرے دی چاسینے دی نوری سہرے دی غلاموں نے ہاتھ اٹھا کے کیا آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ با مرحبا آمد مصطفیٰ فرمائش کی میرے کملی والے جیسا کوئی تھا نہ ہے نہ ہوگا میرے کملی والے جیسا کوئی تھا نہ ہوگا کوئی تھا میرے کملی والے جیسا کوئی تھا نہ ہے نہ ہوگا کبھی بول سکو یکتا کوئی تھا نہ ہوگا کوئی تھا نہ ہے نہ ہوگا
जिसे अपने घर बुलाया उसे पे तलब नवाजा कभी मेज पर ऐसा कोई था होगा कोई था ना है ऐसा कोई था ना है ना होगा कोई था ना है ना होगा मेरे कमली वाले जैसा कोई था ना होगा कोई था मेरे कमली वाले जैसा कोई था ना है ना होगा कोई था ना है ना होगा मेरे कमली वाले जैसा मैं भी मदीने का छामड़ी कल पर गचै
ਤੁਹਾਰੀ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਦਾ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਕਰ ਲਓ ਮੈਂ ਵੀ ਮਦੀਨੇ ਕੀ ਛਾਂਬੜੀ ਕਲ ਬਣੀ ਬਛੈ ਮੈਂ ਵੀ ਮਦੀਨੇ ਕੀ ਛਾਂਬੜੀ ਕਲ ਬਣੀ ਬਛੈ ਮੈਂ ਵੀ ਮਦੀਨੇ ਕੀ ਛਾਂਬੜੀ ਕਲ ਬਣੀ ਬਛੈ ਹੋਵੇ ਕਰਮ ਤੇ ਅੱਛਾ ਮਾਰੀ ਕਲ ਬਣੀ ਗਛੈ ਹੋਵੇ ਕਰਮ ਤੇ ਅੱਛਾ ਮਾਰੀ ਕਲ ਬਣੀ ਗਛੈ ਹੋਵੇ ਕਰਮ ਤੇ ਅੱਛਾ ਮਾਰੀ ਕਲ ਬਣੀ ਗਛੈ ਮੈਂ ਵੀ ਮਦੀਨੇ ਪਿਛਾ ਮਾਰੀ ਕਲ ਬਣੀ ਗਛੈ ਉੱਠੇ ਗੱਛੀ ਤੀ ਲੈਨੀਆਂ ਮੈਂ ਸਾਰੀਆਂ ਕਰੀ ਛੋੜਾ ਮੈਂ ਖਾਲੀ ਪਛਾ ਬਾਣੀ ਕਲ ਬਣੀ ਗਛੈ ਕਰੀ ਛੋੜਾ ਮੈਂ ਖਾਲੀ ਪਛਾ ਬਾਣੀ ਕਲ ਬਣੀ ਗਛੈ ਮੈਂ ਵੀ ਮਦੀਨੇ ਗਛਾ ਬਾਣੀ ਕਲ ਬਣੀ ਗਛੈ ਮੈਂ ਵੀ ਮਦੀਨੇ ਗਛਾ ਬਾਣੀ ਕਲ ਬਣੀ ਗਛੈ ਕਛੋ ਕਛੋ ਮਦੀਨੇ ਕਛੋ ਕਛੋ ਸ਼ਹਿਰ ਮਦੀਨੇ ਚੁਲੋ ਚੁਲੋ ਮਦੀਨੇ ਚੁਲੋ ਚੁਲੋ ਆਹਾ ਮੈਂ ਵੀ ਮਦੀਨੇ ਗੱਛਾਂ ਬਾਣੀ ਕਲ ਬਣੀ ਗਛੈ ਮੈਂ ਵੀ ਮਦੀਨੇ ਗੱਛਾਂ ਬਾਣੀ ਕਲ ਬਣੀ ਗਛੈ ਔਰ ਆਖਰੀ ਆਖਰੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਲਾਮ ਹੈ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਕਲਾਮ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਦਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੱਥੇ ਮਿਲਾਦ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਹੁੰਦਾ ਰਹੇਗਾ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਹਰ ਬੰਦੇ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਆਹ ਪਿਆਰ ਦਾ ਇਹ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੱਥ ਉਠਾਣਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰਨਾ ਪਿਆਰ ਦਾ ਇਹ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹਰ ਸਾਲ ਪਿਆਰ ਦਾ ਇਹ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹਰ ਸਾਲ ਨਿਭਾਣਾ ਜਸ਼ਨ ਮੇਲਾ ਅਸਾ ਕੱਜ ਕੱਜ ਕੇ ਮਨਾਣਾ ਜਸ਼ਨ ਮੇਲਾ ਅਸਾ ਕੱਜ ਕੱਜ ਕੇ ਮਨਾਣਾ ਪਿਆਰ ਦਾ ਇਹ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹਰ ਸਾਲ ਨਿਭਾਣਾ ਜਸ਼ਨ ਮਿਲਾ ਭਾਵੇਂ ਲਏ ਫਤਵੇ ਅਤੇ ਭਾਵੇਂ ਭੋਗਦੀ ਭਾਵੇਂ ਲੱਖ ਵਾਰੀ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਰੋਕਦੀ ਰਹੇ ਭਾਵੇਂ ਲਏ ਫਤਵੇ ਅਤੇ ਭਾਵੇਂ ਭੋਗਦੀ ਰਹੇ ਭਾਵੇਂ ਲੱਖ ਵਾਰੀ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਰੋਕਦੀ ਰਹੇ ਹੱਥ ਉਠਾਣੇ ਜਸ਼ਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਹੈ ਜਸ਼ਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਹੈ ਅਸਾਂ ਭਾਰਤ ਸਜਾਉਣਾ ਜਸ਼ਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਹੈ ਅਸਾਂ ਭਾਰਤ ਸਜਾਉਣਾ ਜਸ਼ਨ ਮਿਲਾ ਅਸਾਂ ਜਸ਼ਨ ਮਿਲਾ ਅਸਾ ਕੱਜ ਕੱਜ ਕੇ ਮਨਾਣਾ ਕੋਈ ਤੇ ਕੰਮ ਚੰਗਾ ਇਸ ਜੱਗ ਉੱਤੇ ਕਰ ਜਾਈਏ ਕਿਉਂ ਨਾ ਫਰੂਤੀ ਉਹਦੇ ਅਸਾਂ ਇਸ਼ਕ ਚ ਮਰ ਜਾਈਏ ਕੋਈ ਤੇ ਕੰਮ ਚੰਗਾ ਇਸ ਜੱਗ ਉੱਤੇ ਕਰ ਜਾਈਏ ਕਿਉਂ ਨਾ ਫਰੂਤੀ ਉਹਦੇ ਅਸਾਂ ਇਸ਼ਕ ਚ ਮਰ ਜਾਈਏ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਜਾਣਾ ਲੇਕਿਨ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ
جشن ملا آسا جشن ملا آسا دچی دچی کے مرانا جشن ملا علی ورگا زمانے دے او کوئی پیر دکھا مینوں اب میں ساتھ دینا ہے ہاتھ اٹھا کے ہر بندے نے کہنا علی ورگا زمانے دے کوئی پیر دکھا مینوں علی باج محمد دا علی باج محمد دا مفتی زبیر صاحب تشریف لے آئے انہوں نے بڑی شفقت ہمیشہ پچھلے بلیک فورٹ مدری مسجد آپ نے بڑی شفقت فرمائی اور آج بھی تشریف فرما رہے میں کیونکہ یہ بھی مصروف نے میں نہیں چاہتا آپ کی شفقت ہے آپ کا پیار ہے قاری صاحب بھی ماشاء اللہ تشریف فرما نے نال تے آخری ایک ہی شعر تے میں اختتام کروں گا جس در تو اے آئے نے کہ خسم کنگال جنا دے ہومن خسم کنگال جنا دے ہومن وہ بھکھے نے ہر ویلے رجیاں خسماں والیاں دے گھر لگے رہندے نے میلے رجیاں خسماں والیاں دے گھر لگے رہندے نے میلے تے لے او یار حوالے رب دے میلے چار دن دے اس دن عید مبارک ہو سی جس دن پھر ملا دے ماشاءاللہ just wanted to say one word, Qari Sahab, fabulous, mashallah, fabulous, no words to explain this environment, mashallah. And then now, before I invite one of our distinguished guests, one of the scholars of the time, Mufti Sahib, mashallah, they are with us. But before that, I would request all of our brothers, please come forward, fill all these spaces here, because this is the peak. Normally, when Qari Shahid Sahib was reciting, we were thinking that is the peak. But that is just a way to soften our hearts. And this is the time to take message home. So please come forward. All of us, please come forward. All of us come forward. And why I'm saying this? Because all our ulama-i kiram, and specifically Qibla Mufti Sahib, they are the heirs of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
They are the heroes of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Today, if we just look around and we talk about our own inheritance, and the inheritance of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam are ulama-i-kiram. And why I say this? It's a very lengthy hadith of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Qais ibn Kathir radiallahu ta'ala, he narrated that a man traveled from Madinah al-Munawwara to Damascus to Sayyidina Abi Darda radiallahu ta'ala. A man traveled from Medina to Abi Darda radiallahu ta'ala to Damascus. And Abi Darda radiallahu ta'ala, he says that, oh my friend, oh my brother, why have you come here? Why have you come here? And he says that, oh Abi Darda radiallahu ta'ala, I have come here to learn the hadith of Prophet sallallahu alayhi wa sallam, which you narrate from Prophet sallallahu alayhi wa sallam. So just to learn one hadith of Prophet sallallahu alayhi wa sallam. This man traveled from Medina to Munawwar to Damascus. And just Abi Darda radiallahu ta'ala, he was the person who had the value of knowledge. And he says, oh my brother, why have you come here? And he says, just to majidu illa fi talabi hadha al-hadith. I just come here to learn hadith of Prophet sallallahu alayhi wa sallam. And Abi Darda radiallahu ta'ala, now he is investigating. He says, amma ji'ta li hajati? Qala la. Amma ji'ta li tijarati? Qala la. Have you come here for any other business? Have you come here for trade? You've come here for trade and then think, okay, I'm just going to masjid. I'm just going outside of a masjid and asking Imam Sahib a masala. Is this the reason? He says, la ma jitu illa fi talabi hadha al-hadith. I have traveled from Medina to Munawwara to Damascus just to learn one hadith of Prophet sallallahu alayhi wa sallam. And so today, alhamdulillah, we are very fortunate that our scholars, they traveled all the way from Pakistan to here to teach us the hadith of Prophet sallallahu alayhi wa sallam. And when I say inheritance of Prophet alayhi sallallahu alayhi wa sallam, and now Abi Darda radiallahu ta'ala, he narrated this hadith. He says, فَإِنِّي سَمِيَتُ رَسُولُ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَقُولُ مَنْ صَلَكَ طَرِيقًا يَبْتَغِي فِيهِ عِلْمًا سَلَكَ اللَّهُ بِهِ طَرِيقًا إِلَى الْجَنَّةِ وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَدَعُ أَجْنِحَتَهَا رِضَاعًا لِطَالِبِ الْعِلْمِ وَفَضْلُ الْعَالِمِ عَلَى الْعَابِدِ كَفَضْلِ الْقَمَرِ عَلَى سَائِرِ الْكَوَاكِبِ. إِنَّ سُنَّةَ أَبِي دَاوُودَ رَحِمَهُ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ سَيَقُولُ وَفَضْلُ الْعَالِمِ عَلَى الْعَابِدِ كَفَضْلِي عَلَى أَدْنَاكُمْ وَإِنَّ الْعَالِمَ لا يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء إن العلماء ورثة الأنبياء إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما إنما ورثوا العلم فمن أخذ به أخذ بحد وافر. Abi Darda radiallahu ta'ala says, I heard from Prophet sallallahu alayhi wa sallam that whoever travels to seek the knowledge of the deen of Allah Almighty, that Allah Almighty makes the path of paradise easier for him. And the angels of Allah Almighty, they spread their wings out of humility under the feet of the knowledge of the person of knowledge. And then Prophet alayhi salatu wasalam mentions the stages of the ulama-i kiram. Prophet alayhi salatu wasalam says, وَفَضْلُ الْعَالِمِ عَلَى الْعَابِدِ كَفَضْلِ الْقَمَرِ عَلَى سَائِرِ الْكَوَاكِبِ. Prophet alayhi salatu wasalam says, the superiority of an alim over an abid as the superiority of moon over all celestial bodies. And in Sunnah Abi Dawud, Prophet sallallahu alayhi wasalam says, وَفَضْلُ الْعَالِمِ عَلَى الْعَابِدِ كَفَضْلِي عَلَى أَدْنَاكُمْ. The superiority of scholars over an ordinary individuals over an abid is as the superiority of mine, yani superiority of Prophet sallallahu alayhi wa sallam over the least one of you. وَإِنَّ الْعَالِمَ لَيَسْتَغْفِرُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ حَتَّى الْحِيْتَانُ فِي الْمَاءِ. And forgiveness is sought for an alim, for a scholar, for a student, the knowledge of deen. Forgiveness is sought by whoever resides in heavens, whoever resides in earth, that even the fish in the water, they seek forgiveness for the alim of deen. إِنَّ الْعُلَمَاءَ وَرَسَتُ الْأَنْبِيَاءَ. Prophet alayhi salatu wasalam says, ulama, the scholars, they are the heirs of Prophet alayhi salatu wasalam. إِنَّ الْعُلَمَاءَ إِنَّ الْأَنْبِيَاءَ لَمْ يُوَرِّثُوا دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا إِنَّمَا وَرَّثُوا الْعِلْمَ. The heirs of the prophets of Allah Almighty is not dirham and dinar. Indeed, the heirs of prophets of Allah Almighty is knowledge. فَمَنْ أَخَذَ بِهِ أَخَذَ بِحَزٍ وَافِرٍ. Whoever has taken this inheritance, indeed, he has taken the abundance. He has taken the most part of it.
So our ulama today, alhamdulillah, we're doing a ziyarat and Qibla Mufti Sahib, one of the leading scholars. I meant it, scholar. I mean it, scholar of the time. So humari bahut hi khushkisti hai ki Qibla Mufti Sahib apna bahut hi masroofiyat mein se waqt nikal kar hamare paas tashreef laaye, unka deedar bhi kar rahe hain. Inke afkar se bhi hum inshaallah tbarak wa taala mustafeed honge. To aap ahbab ne jis tarika se aapne Nabi Kareem sallallahu alaihi wasallam ke naam suni hai, usse zyada badhkar kahi darje badhkar aapne Nabi Kareem sallallahu alaihi wasallam ke jo waris hain, jo ilm ke waris hain, unka khitab sunna hai. Main aajizi se multamis hoon Qibla Mufti Sahib se ki wo stage par tashreef laaye. Nare takbir, nare risalat. Look at the back, please come forward. Just trying to understand what Mufti Sahib has brought for us, inshallah. A beautiful message. Aage aa jaye please. Bhai Maksood Sahib, brothers, please come forward. Thank you. بسم الله ومحمد ومسلما ومصليا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون وقال في موضع آخر في شان حبيبه كما ورد في سورة المريم قاف حاء يا عين صاد وقال الله تعالى في موضع آخر في شان حبيبه كما ورد في سورة الواقعة فسلام لك من أصحاب اليمين وقال في موضع آخر في شان حبيبه كما ورد في سورة البلد لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد اللهم صل على محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله ممتاز فاضل حضرت علامہ مولانا زاہد صاحب ادام اللہ حفظہ خطیب جامع مسجد حاضر ہم رکاب و ہم سفر برادر محترم حضرت علامہ مولانا قاری غلام یاسین صاحب بسط اللہ جلالہ سٹیج پر بیٹھے ہوئے مقتدر علماء کرام آئمہ اعظام قرائے صد احتشام عاشقان مصطفیٰ میں فاضل جلیل محترم صاحبزادہ حافظ زاہد صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اس مبارک تقریب میں دعوت دی. اتفاق سے میں حرم مکہ میں تھا تو ان کا میسج ملا, تو یہ یو کے میں جو ہے نا, ویسے تو پروگرام روزانہ ہی تقریباً ہوتے ہیں لیکن جو باضابطہ کسی پروگرام کی دعوت تھی تو میں مکہ شریف میں تھا تو ان کا یہ فون گیا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ نسبت اور سعادت کی بات ہے. گفتگو ترتیب دینے سے قبل دو تین باتیں میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا, اور اگر آپ کہیں تو میں یہ جو اپنی پہاڑی زبان میں بھی گفتگو کر سکتا ہوں تاکہ آپ آسانی سے سمجھ لیں.
لیکن آپ توجہ سے آپ کے چہروں کی رونق تازگی بتا رہی ہے کہ آپ سب عاشقان مصطفیٰ بیٹھے ہیں. یہ دور سوشل میڈیا کا ہے. ہمارے ہاں ہم لوگوں نے معیار سوشل میڈیا کو بنا لیا ہے. کسی کا کوئی ایک کلپ وائرل ہوتا ہے, اس بیچارے کا قرآن کے ساتھ تعلق ہے, حدیث سے تعلق ہے, اس نے کوئی دین پڑھا ہے نہیں پڑھا, بس یہ سوشل میڈیا پر تقریر آ گئی. تو یہ معیار نہ بنایا کریں. اعلی حضرت مولانا الشاہ احمد رضا خان علیہ رحمہ کا ارشاد ہے, عالم کا معیار یہ ہے کہ وہ قرآن و حدیث بیان کرے. اور آپ کا ارشاد ہے کہ جو بندہ قرآن و حدیث پر نظر نہیں رکھتا, قرآن و حدیث پر کمانڈ نہیں رکھتا, شرعاً اس کا تقریر کرنا درست نہیں. تو یہ ایک معیار بنا لیں کہ ہم نے جس بھی عالم سے گفتگو سننی ہے قرآن و حدیث پر مبنی پیغام سننا. میں نے یہ نوجوان عالم ہیں ان کا ایک مرتبہ پہلے بھی خطاب سنا, جس خوبصورتی سے یہ عربی متن پڑھتے ہیں تو بڑا سکون ملتا ہے. چونکہ انگلینڈ کی سرزمین بڑی درخیز ہے, یہاں ہیتھرو ایئرپورٹ پر لوگ قدم رکھتے ہیں تو جن لوگوں نے درس نظامی کی الف با بھی نہیں پڑھی ہوتی, اب جد بھی نہیں پڑھا, وہ بھی مفتی بنے ہوتے ہیں. تو یہ ہماری سوسائٹی کا میں سمجھتا ہوں کمال ہی ہے. تو آپ نے میری گفتگو کھڑی شریف کا ایک خادم ہونے کے ناطے سے اور لنگر سمجھ کر اپنے ذہن کے کینوس پر لکھنا ہے. یہ بات طے ہے کہ جب ماہ ربیع الاول کا چاند نظر آتا ہے تو مسلمان واشنگٹن کا رہنے والا ہو یا شیفیلڈ کا, انگلینڈ کا رہنے والا ہو یا پاکستان کا, وہ اپنے گھروں کو اپنی مساجد کو ورفعنا لك ذکرہ کا مظہر بنا دیتا ہے اور آل ایمان کے چہروں پر نور مچلنا شروع ہو جاتا ہے. اور اب اس پر دلائل دینے کی ضرورت نہیں ہے, میلاد شریف پر دلائل دینے کی ضرورت نہیں ہے. یہ مسئلہ اتنا ثابت ہو چکا ہے کہ میں نے پاکستان میں افتخار سے میری بات کی توثیق کریں گے. دیگر مسالک کے لوگ جو اس کو بدعت کہتے تھے وہ بھی اب میلاد شریف کی محافل سیلیبریٹ کرتے ہیں. وقت آئے گا انشاءاللہ ہر مسلک کا آدمی. میں سرائے عالمگیر میں خطاب کے لیے گیا تو وہاں بڑی ایک مسجد میں سجاوٹ تھی, تو میں نے پوچھا یہ کس جگہ کس کی مسجد ہے, تو انہوں نے بتایا ایک فلاں مسلک سے تعلق رکھنے والے لوگ. تو آج سے 10 سال پہلے کچھ اور مزاج تھا لوگوں کا, جو جو وقت گزرے گا انشاءاللہ ہر مسلک کا آدمی سرکار کا میلاد منائے گا. میں جو آپ کے سامنے میلاد شریف ایک ٹرم ہے, اس کا بیسک جو تصور ہے وہ یہ کہ حضور کی محبت سے دل جگمگا جائے. یہ روشنی کرنا اتنا ضروری نہیں ہے جتنا حضور کی محبت سے دل کو روشن کرنا. آج کی مبارک نشست کے لیے میں نے قرآن و مجید سے 4 مقامات تلاوت کیے ہیں. سورہ آراف سورت نمبر 7 آیت نمبر 157, سورہ مریم سورت نمبر 19 آیت نمبر 1, سورہ واقعہ سورت نمبر 56 آیت نمبر 92 اور سورہ بلق سورت نمبر 90 آیت نمبر 1 اینڈ 2. یہ خطبہ کے دوران میں نے تلاوت کی ہیں, بڑی محبت سے سماعت کیجیے. اللہ فرماتا ہے فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ وَعَزَّرُوهُ, وہ لوگ جو میرے رسول کی رسالت پر ایمان لائے. اہل علم و فضل سے پوچھئے, میں سب کے نام لیتا لیکن چونکہ وقت کی تنابیں کھینچی ہوئی ہیں ایک اور پروگرام میں بھی جانا ہے, اہل علم سے پوچھئے ایمان کیا ہے, یا ان کو چھوڑیں چھوٹے بچوں کو پوچھئے اپنی انگلش کی زبان میں کہ ایمان کیا ہے.
آپ کسی دکان پر چلے جائیں اس سے پوچھئے جو کلمہ پڑھتا ہے کہ ایمان کیا ہے تو اس کی زبان پر ایک جملہ مچل جائے گا کہ حضور کی ذات سے محبت یہ ایمان ہے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا جو اس رسول کی رسالت پر ایمان لائے یعنی ان سے والہانہ محبت کی اور پھر ان کی تعظیم کی پھر ان کے مشن کی مدد کی پھر قرآن کی پیروی کی وہی لوگ کامیاب ہیں. میں آج صرف پہلے اور دوسرے تصور کو آپ کے سامنے ڈسکلوز کروں گا. قرآن نے کہا کہ جو اس رسول کی رسالت پر ایمان لائے ایمان حضور کی ذات سے محبت ہے اور محبت ایک لطیف جذبے کا نام ہے. ہر ایک سے محبت نہیں ہوتی, محبت اس سے کی جاتی ہے جس کی زبان بڑی میٹھی ہو, جس کا لہجہ بڑا شیریں ہو, جو گفتگو کرے تو شہد کی بارش ہونا شروع ہو جائے, اس سے محبت کی جاتی ہے. دوسرا اس سے پیار کیا جاتا ہے جو بہت زیادہ علم والا ہو. تیسرا اس سے پیار کیا جاتا ہے جس کا خاندان بڑا عالی شان ہو. چوتھا اس سے پیار کیا جاتا ہے جو سر کے بالوں سے لے کر قدموں کے ناخنوں تک سراپا رحمت ہو. اور پانچواں اس سے پیار کیا جاتا ہے جس کے چہرے پر نور ہو. تو آپ سارے لوگ, بزرگ بھی, نوجوان بھی, بچے بھی, اس طرح گفتگو سنیں کہ آپ کو یہ یاد بھی ہو جائے اور کل آپ بھی خطاب کریں. محبت یہ ہر ایک سے نہیں ہوتی, اس سے محبت کی جاتی ہے جس کی زبان بڑی میٹھی ہو. باری تعالیٰ بتا تیرے حبیب کی زبان کیسی تھی, تیرے محبوب کا لہجہ کیسا تھا, تیرے محبوب جب گفتگو کرتے, وہ اقبال کہتا ہے نا سخن میں سوز الہی کہاں سے آتا ہے, یہ وہ چیز ہے جو پتھر کو بھی گداز کرے. پتھر سخت ہوتا ہے تو نرم ہو جاتا ہے گفتگو کی وجہ سے. باری تعالیٰ تو بتا تیرے محبوب کی زبان کیسی تھی, حضور کا لہجہ کیسا تھا, مٹھاس کیسی تھی. اللہ فرماتا ہے سورہ آل عمران سورت نمبر 3 آیت نمبر 159, فبما رحمت من اللہ لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفض من حولك. آیت کا ترجمہ نہیں میں کروں گا, سادہ سے انداز میں بتا دیتا ہوں. اللہ فرماتا ہے میرا حبیب اگر تسانا لہجہ اتنا چنگا نہ ہونا تو بلال ایتھوپیا چھوڑ کے تسان دی غلامی میں کدے بھی نہ آئینا. محبت اس سے ہوتی ہے جس کا لہجہ بڑا میٹھا ہو. اگر اس بنیاد پر محبت کی جائے تو حقدار ہمارے آقا ہیں. دوسرا اس سے پیار کیا جاتا ہے جو علم والا ہو. اور ایک بار ذہن نشین کر لیں, حضرت نے عالم کی شان بیان کی ہے, دنیا کے کسی مذہب میں علم کو وہ اہمیت نہیں دی گئی جو پیغمبر اسلام نے علم کو اہمیت دی ہے. اسلام کہتا ہے کہ ایک طرف نفل کی عبادت ہو رہی ہو, ایک طرف علم کی بات ہو تو نفل چھوڑ دو, علم کی مجلس میں چلے جایا کرو. آج جو ہمارا زوال ہے کیوں ہے یہ؟ اس لیے کہ ہم سال کے بعد ایک عظما فل سیلیبریٹ کرتے ہیں, عشق کا اظہار کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. اللہ کے بندو بار بار حضرت عمر جا رجل من الشام الى عمر فقال ما اقدمك قال لاتعلم التشهد منك فبكى عمر حتى ابتلت لحيته وقال انی لارجو ان لا يعذبك عبدا. ایک آدمی سیریا سے چلا حضرت عمر کے پاس, آپ نے کہا کیوں آئے ہو؟ اس نے کہا میں التحیات سیکھنے کے لیے آیا ہوں, التحیات سیکھنے کے لیے. حضرت عمر روئے, آپ کی داڑھی تر ہو گئی, فرمایا تیرا شوق علم دیکھ کر میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تجھ پر کبھی بھی عذاب کی کیفیت نازل نہیں فرمائے. علم کی مجلس کی طرف آئیں, شعور کی طرف آئیں, دلیل کی طرف آئیں. ڈاکٹر قرضاوی فوت ہوئے ہیں غالباً 26 تاریخ کو,
unka ek jumla hai unki kitab hai al ilm wa rasul jis egypt ke the aur badi zabardast kitab hai al ilm wa rasul uske muqadma mein ek baat likhte hain kehte hain ilm zindagi hai jahalat maut hai kehte hamare maashre ka almiya hai ki log maut ki taraf to daud kar jate hain zindagi ki taraf koi nahi aata aaj UK mein rehne wale jitne bhi aashiqane mustafa hain aap mohabbat wale log hain main ye darte dil se aapko ye baat kahunga ki sirf mafal ki had tak nahi ilm hasil karne ke liye jistajoo paida kare shauk paida kare apne andar ek balbala paida kare to main arz kar raha tha mohabbat usse hoti hai jiske paas ilm bahut zyada ho allah ne muhammad zubair ahmed ko kitna ilm diya hai حضرت مولانا حافظ زاہد صاحب کو کتنا علم دیا ہے یہ سٹیج پر بیٹھے ہوئے محترم یہ درویش منشا حافظ صاحب ہیں جامع مدینہ مسجد کے حافظ نسیم صاحب کتنا علم دیا ہے کسی بڑے سے بڑے شیخ الحدیث کو کتنا علم دیا ہے اللہ فرماتا ہے سورہ بنی اسرائیل سورت نمبر 17 آیت نمبر 85 وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا ہم نے ہر ایک کو تھوڑا علم دیا ہے مجھے بھی ان کو بھی آپ کو بھی تھوڑا علم دیا ہے ہر ایک کے لیے قرآن نے کہا ہم نے تھوڑا علم دیا لیکن جب باری آئی آمنہ کے لال کی جب باری آئی حضور خسرو خوبہ کی جب باری آئی حضور تاجدار کائنات کی اللہ نے فرمایا سورہ نساء سورت نمبر 4 آیت نمبر 113 میں اللہ فرماتا ہے وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ وَقَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا میرے حبیب کائنات کے جتنے علم ہیں ہم نے سارے علوم کی کنجیاں آپ کے ہاتھ میں تھما دی حضور کا علم کیسا ہے یہ بعض لوگ کہتے ہیں کیسا تھا نہیں کیسا ہے حضور کا علم کیسا ہے علامہ اقبال یہاں پڑھے ہیں یہاں انگلینڈ میں پڑھے ہیں اقبال سے پوچھئے وہ کہتے ہیں حضور کا علم کیسا ہے آپ کے دل میں کیا ہے مجھے نہیں پتا میرے دل میں کیا ہے آپ کو نہیں پتا پر اقبال کہتے ہیں حضور کا علم کیسا تر و تازہ ہے اے فروغت تو صبح آثار و ظہور چشمے تو بنندہ ما فی صدور یا رسول اللہ آپ کے علم کا کیا کہنا امتی کے دل سے جو خیالات اٹھتے ہیں امتی کو خبر بعد میں ہوتی ہے مکینِ گنبدِ خضرا کو اس کی خبر پہلے ہو جائے تو اگر علم کی بنیاد پر محبت کی جائے تو حقدار ہمارے آقا ہیں تیسرا اس سے پیار کیا جاتا ہے جو سراپائے رحمت ہو مولا بتا تیرے حبیب کی شان کیا ہے اللہ فرماتا ہے سورہ انبیاء سورت نمبر 21 آیت نمبر 107 وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ اے میرے حبیب ہم نے آپ کو ساری دنیاوں کے لیے اپنی رحمت کی embodiment of Allah mercy اپنی رحمت کا مجسم پیکر بنا کر بھیجا ہے حضور کیسے رحمت ہیں آج بھی کیسے رحمت ہیں اس خوبصورت مسجد میں کوئی بندہ نماز پڑھنے کے لیے آئے تو یہ اعزاز کی بات ہے لیکن یہاں سے نمازی گھر کی طرف چلا جائے اس کے پاؤں میں کانٹا چبھ جائے اور یہ بعد میں ترجمہ ضرور کر دیجئے گا تاکہ بچوں کو بھی پتہ چل جائے اس کے پاؤں میں کانٹا چبھ جائے تو حضور نے فرمایا لو تدخل شوکا فی رجل احدکم لوجدتو علامہا اگر میرے کسی امتی کے پاؤں میں کانٹا چبھ جائے امتی کے جسم کو تکلیف بعد میں ہوتی ہے مجھ محمد کو اپنے امتی کی تکلیف پہلے محسوس ہوتی ہے تو اگر رحمت کی بنیاد پر محبت کی جائے تو حقدار ہمارے آقا ہیں اور چوتھا اس سے پیار کیا جاتا ہے جس کے چہرے پر نور ہو جس کے چہرے پر تازگی ہو جس کے چہرے پر حسن ہو باری تعالیٰ بتا تیرے محبوب کا چہرہ کیسا تھا قرآن کہتا ہے سورہ مریم سورت نمبر 19 آیت نمبر 1 کاف ہا یا عین صاد میاں صاحب کی طرف یہ شعر منسوب ہے ان کا شعر ہے نہیں یہ اکثر لوگ جو شعر پڑھتے رہتے ہیں میاں صاحب کی انہوں نے لکھے نہیں ہوتے
کچھ شعر سے ہی پڑھتے ہیں. میں یہاں برطانیہ میں لوگوں کو دیکھا چونکہ ہمارے ہاں جذباتی لوگ ہیں نا, پر ٹھیک ہے جی ان کی طرف منسوب ہو گیا, تو یہ شعر ان کا ہے نہیں ہے لیکن ہے کمال کا جس نے بھی لکھا ہے. زیراں زبراں شداں مداں شان نبی وچ آئیاں آماں لوکاں خبر نہ پائی خاصاں رمضاں پائیاں. ایک شاعر آپ نے مولانا کوثر نیازی کا نام سنا ہوگا, بھٹو مرحوم کے دور میں وزیر مذہبی امور تھے. انہوں نے کہا سوچا کہ ذرا دیکھیے قرآن میں کیا ہے, دیکھا تو ہر لفظ محمد کی صلاح ہے. اللہ باری تعالیٰ بتا تیرے محبوب کا چہرہ کیسا تھا. اللہ فرماتا ہے کاف ہا یا عین صاد, اس کے تحت صوفیاء نے لکھا ہے اللہ نے جب اپنے حبیب کے وجود کو بنایا تو فرمایا کن یا عبد اللہ صورتیں یتجمل بجمال اللہ, میرے حبیب ایسا بن جا کہ لوگ چہرہ تیرا دیکھیں ان کو جلوہ میری ذات کا نظر آنا چاہیے. حضور کا چہرہ کیسا تھا. ایک صحابی کو ہو, ایک صحابی اپنے بیٹے کو کہتے ہیں میرے بیٹے تو نے سرکار کا چہرہ نہیں دیکھا, اگر دیکھ لیتا نا. مشکات شریف کے مقدمہ میں حدیث ہے, یہ ہماری حدیث کی کتاب مشکات شریف, اس کے مقدمہ میں ہے. ایک صحابی اپنے بیٹے کو کہتے ہیں یا بنیا لو رأیتہ رأیت الشمس طالعہ, بیٹا اگر تو میرے حبیب کا چہرہ دیکھ لیتا تو اس نتیجے پر پہنچتا کہ سورج مشرق سے نہیں نکلتا مصطفیٰ کے چہرے سے نکلتا ہے. حضور کا چہرہ کیسا تھا, چہرے کی تازگی کیسی تھی, چہرے کا نور کیسا تھا. ایک صحابی کہتے ہیں رات کا وقت تھا چاند جگمگا رہا تھا, چودھویں کا چاند جگمگا رہا تھا, میرے دل میں خیال آیا میں حضور کے آستانے پر جاؤں. اور پتہ حضور کا آستانہ کیسا تھا, علامہ اقبال کہتے ہیں تور موج از غبار خاناش کعبہ را بیت الحرم کا شاناش, دنیا ساری کعبہ کی طرف سجدہ کرتی ہے, کعبہ سارے سجدوں کو اپنے دامن میں لے کر حضور کے گھر کی طرف جھک جاتا ہے. صحابی کہتے ہیں میرے دل میں شوق ابھرا چلو میں حضور کی حویلی میں جاؤں, حضور کے آستانے پر جاؤں, حضور کے دولت قدے پر جاؤں. کہتے جب میں حضور کی بارگاہ میں پہنچا وہ منظر کتنا سہانا تھا, حضور نے سرخ چادر رکھی ہوئی تھی. اور ایک اور بات نشین کر لیں, اچھا لباس پہننا یہ سنت رسول ہے. یہ کوئی درویشی نہیں ہے جی میرے اس نے میرے کپڑے پھٹے ہوئے تھے. ایک بندہ کروڑوں روپے کا مالک ہے اور وہ 1000 کا لباس پہنتا ہے تو یہ کفران نعمت ہے. اللہ فرماتا ہے حضور نے فرمایا ان اللہ یحب ان یرا اثر نعمت علی عبدہ, اللہ پسند کرتا ہے کہ جو نعمت اس کو اللہ نے دی ہے اس نعمت کا وہ اظہار کرے. یہ جو حضور کی نعمت ہمیں ملی تو ہم اظہار کر رہے ہیں نا. اس طرح اگر کسی کو اللہ نے مال زیادہ دیا ہے تو یہ حق ہے کہ وہ عالی شان لباس زیب بدن کرے. تو حضور نے لباس پہنا ہوا تھا اور سرخ چادر رکھی ہوئی تھی. جامع ترمذی کی حدیث پاک ہے, وہ صحابی کہتے ہیں فجعلت انظر الیہ وإلی القمر, میں نے ایک نظر چاند کو دیکھا, ایک نظر اپنے حبیب کے چہرے کو دیکھا, میں مخمصے میں چلا گیا, چاند سہانا ہے یا میرے حبیب کا چہرہ سہانا ہے. خود کہتے ہیں فلا ہوا عندی احسن من القمر, میں اس نتیجے پر پہنچا کہ چاند اتنا سہانا نہیں جتنا میرے محبوب محمد کا چہرہ سہانا ہے. اور افغانستان کے رہنے والے تھے ایک بزرگ, ان کا نام ہے ملا علی قاری, ان کی کتاب بھی ہے مورد الربی. اس کا معنی یہ ہے پیاسے کو جب پیاس لگے وہ پانی نہ پیئے مصطفیٰ کا میلاد منا لیا کرے. ملا علی قاری کہتے ہیں کہ چاند کیوں خوبصورت نہیں ہے, کہتے ہیں چاند جب چمکتا ہے تو اس کی روشنی گھر کے اندر تو نہیں آتی, چاند چمکتا ہے اس سے دل تو روشن نہیں ہوتا, پر مدینے کا چاند وہ چاند ہے کہ شیف فیلڈ کے اندر بیٹھ کر اگر کوئی بندہ حضور کو یاد کرتا ہے مصطفیٰ امتی کے گھر کو بھی روشن کرتے ہیں, امتی کے دل کو بھی روشن کرتے ہیں. تو محبت کا مرکز حسن ہوتا ہے. حضور اللہ کی بارگاہ میں جا رہے تھے, اس سے پیار کیا جاتا ہے جس کا چہرہ بڑا سہانا ہو.
میں لیکچر دے رہا ہوں دس دے رہا ہوں آہستہ تقریر کر رہا ہوں کیوں برطانیہ میں ماشاء اللہ یہ مزاج بھی ہے آپ لوگوں کا میں نے ایک دن پڑھا ہارون الرشید خلیفہ ہارون الرشید وہ کسی جگہ جمعہ پڑھنے کے لیے تشریف لے گئے تو مولانا خوب شعلہ بیانی کر رہے تھے کانوں کے پردے پھٹ رہے تھے تو جب مجلس ختم ہوئی تو ہارون الرشید نے ان کو بلا لیا کہا آپ فرعون اور ہارون الرشید میں کیا فرق رکھتے ہیں کہا جی ہارون الرشید تو امیر المومنین ہیں اور فرعون کافر ہے تو ہارون الرشید نے کہا اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو کہا کہ جب فرعون سے بات کرنی ہے تو آہستہ بات کرنی ہے آپ نے تو مجھے ڈرا ڈرا کر جو ہے پریشان کیا تو میں آہستہ آہستہ آپ کو درس دے رہا ہوں تاکہ آپ یہ باتیں یاد کر کے جائیں تو محبت اس سے ہوتی ہے جس کے چہرے پر نور ہو حضور کا چہرہ کیسا تھا حضور اللہ کی بارگاہ میں جا رہے ہیں بیت المقدس میں نماز پڑھائی نماز سے فارغ ہو کر ہر نبی سرکار کا چہرہ دیکھ رہا اس سے ہمیں کیا سمجھائی میلاد شریف کی محفل میں آنے والوں جب آپ اپنے امام صاحب کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں تو امام کی ویکنیسز نہ دیکھا کریں امام کا چہرہ دیکھا کریں ہر نبی سرکار کا چہرہ دیکھ رہا ہر نبی حضور کا چہرہ دیکھ رہا ہے کسی کونے میں حضرت یوسف علیہ السلام تھے انہوں نے حضرت آدم کی خدمت میں عرض کی ابل بشر آج کوئی ہمیں نہیں دیکھ رہا لوگ تو ہمیں حسن والا کہتے ہیں وجہ کیا ہے تو پتہ جناب آدم علیہ السلام کا تبصرہ کیا تھا فرمایا یوسف تم حسن کا پیکر ہو پر فرق رکھو تم صرف مصر کا حسن ہو آج جن کا چہرہ دیکھا جا رہا ہے یہ ساری کائنات کا حسن ہے اور مصر کے حسن کو عورتوں نے تھوڑی دیر کے لیے دیکھا تھا سورہ یوسف سورۃ نمبر 12 آیت نمبر 31 قرآن کہتا ہے قطعنا ایدیہن عربی زبان میں قطع یقطع تقطیع کا معنی ہوتا ہے ریزہ ریزہ کر دینا صرف کاٹی نہیں بالکل ٹکڑے ٹکڑے کر دی انہوں نے حسن یوسف کو دیکھا انگلیوں کو ریزہ ریزہ کر دیا سیدہ عائشہ کہتی ہیں لواخی زلیخا لو رعین جبینہ لأثرن بقطع القلوب علی الایدی مصر کی عورتوں نے تو حسن یوسف کو دیکھا انگلیوں کو ریزہ ریزہ کر دیا اگر میرے حبیب کا چہرہ دیکھتی انگلیاں نہ کاٹتی دلوں کو کاٹ کر باہر رکھ دیتی یہ کیوں کہا یہ صرف شاعرانہ تخیل نہیں ہے ایک ہوتا ہے شاخ حسن ایک ہے مرکز حسن اس طرح ہاتھ یہ پارٹ آف باڈی ہے باڈی کا مرکز نہیں ہے دل یہ باڈی کا مرکز ہے سیدہ نے ویسے ہی شعر نہیں کہہ دیا انہوں نے کہا کائنات میں جس کو جو حسن ملا وہ حضور کے در سے ملا جناب یوسف علیہ السلام شاخ حسن ہیں مرکز حسن حضور کی ذات ہے انہوں نے شاخ حسن کو دیکھا تو شاخ بدن کو کاٹا اگر وہ مرکز حسن کو دیکھتی تو شاخ بدن کو نہ کاٹتی مرکز بدن کو کاٹ کر باہر محبت اس سے ہوتی ہے جس کے چہرے پر حسن ہو اور کھڑی کے تاجدار نے انتہا کر میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ میں وہاں جمعہ پڑھاتا ہوں میں ریسرچر ہوں میں کوئی جذباتی آدمی نہیں ہوں یہ کہہ دوں جی میں جمعہ پڑھاتا ہوں تو اس لیے ان جیسا کسی نے شیئر نہیں میں نے سیدہ شیما حضور کی ایک ملک سسٹر تھی سیدہ شیما ان کی نعت سے لے کر جناب حسان عمر کتنی ہے 120 سال ان کے والد ثابت کی عمر کتنی ہے 120 سال ان کے دادا منذر کی عمر کتنی ہے 120 سال ان کے پردادا احرام کی عمر کتنی ہے 120 سال لمبی عمر نے حسان کو زندہ نہیں کیا مصطفیٰ کی نعت نے حسان کو حجوت محمد فعجلت عنہ وعند اللہ فی ذاک الجزاء فإن ابی ووالدتی وعرضی لعلت محمد منکم بقاؤ وأحسن منک لم تر قط عینی اس طرح بھی پڑھ سکتے ہیں وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتْتُ عَيْنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ پوری کتاب لکھی ہے نعت کیا ہے اور نعت خواں کون میں نے ایک پوری کتاب نعت کیا ہے اور نعت خواں کون 250 پیجز پر مشتمل ہے تو میں نے یہ
کلام پڑھے ہیں, عربی کے کلام بھی پڑھے ہیں, فارسی کے کلام بھی کسی حد تک پڑھے ہیں. میں بات دعوے سے کہتا ہوں, صحابہ کرام کے بعد حسن رسول پر اتنا پیارا شعر کسی اور شاعر نے نہیں کہا جتنا پیارا شعر حضور میاں صاحب نے کہا. آپ فرماتے ہیں لکھ یوسف اس وال نجہا ہوگ جوان اجہا دن دن روپ زیادہ چڑھسی کدی نہ کسی بےہا. فرماتے ہیں لاکھ یوسف مل جائیں محمد عربی کے تو ایک بال کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا ہے. محبت اس سے ہوتی ہے جس کے چہرے پر حسن ہو. ہمارے حضور کا حسن کیسا تھا؟ حضور ہجرت کی شب سیدنا صدیق اکبر کے ساتھ گئے, اور سیدنا صدیق اکبر کی سیاست دیکھیے, دانش دیکھیے, حکمت دیکھیے, فراست دیکھیے. راستے میں چونکہ یہ بزنس مین تھے تو ایک آدمی نے جب مکہ سے نکل رہے تھے تو حضور کے لیے پوچھا یہ کون ہے, تو حضرت صدیق اکبر کہنے لگے ہاذا ہادیوں یحدین, یہ میرا ہادی ہے. وہ جو نفق کے ہادی, آپ مکہ میں جائیں نفق کہتے ہیں ٹنل کو, یہ سرنگ کو, اس راستے سے گزرے. حضرت صدیق اکبر ساتھ ہیں, ان مقام کرتے گھر سرور کائنات جلوہ گر ہوئے, تھوڑی دیر قیام کیا اور چلے گئے. شام کو ابو مابد جب آیا ام مابد کا, عاتقہ بنت خالد الخزائی اس کا نام تھا, ام مابد کے نام سے وہ مشہور ہے, ایک دیہاتی عورت. مابد کہتے ہیں عبادت کی جگہ کو. اس کا ایک مہمان خانہ تھا خدائی کی شاید, اس سائڈ پر اس کا گھر تھا. سرور کائنات تھوڑی دیر کے لیے وہاں ٹھہرے اور وہاں سے چلے گئے. شام کو جب شوہر آیا, ہسبینڈ آیا, اس نے پوچھا آج گھر کا ماحول بدلا بدلا ہے, ہر طرف نور ہی نور ہے, ہر طرف روشنی ہی روشنی ہے, ہر طرف اجالا ہی اجالا ہے, بتا کون آیا تھا؟ اس نے کہا ایک بڑے خوبصورت مہمان آئے تھے, میں ان کا نام نہیں پوچھ سکی, کہا کرو ان کا چہرہ ہی بتا دو. تو اس خاتون کا تبصرہ سننے والا, دیہاتی عورت کا تبصرہ, جس ہستی کا میں اور آپ کلمہ پڑھتے ہیں اس ہستی کی شان سنیے, اس نے برجستہ کہا بغیر کسی سوچے سمجھے, اس نے کہا میرے شوہر کیا پوچھتے ہو, آج مہمان اتنا خوبصورت تھا, رأیت رجلا ظاہر البدا حسن الخلق ملیح الوجه لم تعبه سجلا ولم تذر به سعلا وسیم قسیم فی عینیه تعش فی اشفاره قطف فی صوته سعل فی لحیته کساسا فی عنقه سطا احول اطہل ازج اقرا وسیم قسیم حلوب المنطق کأن منطقه حضرات نظم یتحدرنا فصل لا نظر ولا حذر. آپ کو اگر عربی نہیں بھی آتی تو پھر بھی مزہ لیں. اس نے کہا رائیت تو رجلن ظاہر البدا حسن الخلق ملیح الوجه لم تعبه سجلا ولم تذر به سعلا وسیم قسیم فی عینیه دعج فی اشفاره وطف فی صوته سهل فی نحیته کساسا فی عنقه سطا احول اطہل ازج اقرا لب المنطق کأن منطقه حضرات نظم یتحدرنا فصل لا نظر ولا حذر. آخری جو آرٹیکل تھا اس سے میں شروع کرتا ہوں. اس نے کہا مہمان اتنا سہانا تھا کہ ان کی گفتگو جو وہ لفظ نہیں تھے, وہ شہد کی بارش ہو رہی تھی. اور ایسا نہیں تھا جس طرح ہمارے ہاں مقرر حضرات کہتے ہیں نا جی, بس اب گاڑی موٹر کے پر چلنے والی ہے اور شروع ہو جاتے ہیں, نہ سنانے والے کو خبر نہ سننے والے کو پتا. اس نے کہا کہ وہ ایسا مہمان تھا فصل لا نظر ولا حذر, جس کی ایک ایک بات علیحدہ علیحدہ دلوں میں رس گور رہی تھی. ایسا مہمان تھا جس کا سینہ اور پیٹ برابر تھا. اور میں نے ان سے کہا ہے اپنے مہمان مکرم زیادہ نہ کھانا کھلایا کریں, بڑی محنت سے ہم نے پیٹ پیچھے کی ہے. ہمارے ہاں تو حضرت سب کہیں جا رہے ہوتے ہیں اور پیٹ سب کہیں تشریف لے جا رہے ہوتے ہیں. تو حضور کی شان یہ تھی, آپ سوام بین صدر والبطن, سینہ اور پیٹ بالکل برابر تھے. اور پانچ لفظ کہے, حضور کی آنکھوں کے لیے پانچ لفظ ہیں, داعش احول اکحل ازج اقرن, ان کے ابرو بنے ہوئے تھے, پلکیں لمبی تھیں, آنکھوں میں سرما تھا,
اور وسیمن قسیمن وہ وسیم تھے. مجھے پتا ہے چھوٹے بچے اس طرح اردو نہیں جانتے, آپ لوگ تو جانتے ہیں, لیکن آپ سب لوگوں کی آنکھوں میں ایک چمک ہے. کھڑے ہو کر تقریر کرنے کا ایک بنیادی مقصد یہ بھی تھا کہ میں ہر ایک کو دیکھ سکوں, تو ہر ایک کے چہرے پر ایک تازگی ہے, ایک چمک ہے. یہ میری تقریر کا کمال نہیں, یہ مصطفیٰ کے ذکر کا کمال ہے. جس کے ذکر میں اتنی چاشنی ہے, اس کے چہرے کے دیدار کا عالم کیا ہوگا. تو اجے میٹا ماہی نہیں دکھا جنوں تک کے چل شرماوے, ادھی راتی دن چڑھ جاوے جو مخت نقاب ہٹاوے. علم خدا نے انا دتا اکنا وچ نہ آوے, عقل خدا نے انی دتی علما وچ نہ آوے. بجلی ڈرتی رشک نہ مارے, مٹر دے ادبی ہو جاوے. ایڈا سونا ماہی آزم مینو کدے نظر نہ آوے. آپ نے واسف علی واسف کا نام سنا ہوگا, بڑا روحانی شخصیت تھے. ان کا ایک شعر ہے, مر رانی کا مدعا چہرہ صورت حق کا ہے آئینہ چہرہ, فرمگی چشم آیا اے مادا ظلف بن لئین بددہا چہرہ, ہے یہی نشان وجہ اللہ ورنہ رکھتا ہے کیا خدا چہرہ, اور ہے یہی تفسیر احسن التقویم ابتدا چہرہ انتہا چہرہ. محبت اس سے ہوتی ہے جس کے چہرے پر حسن ہو. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ پھر محبت کیسی ہونی چاہیے, پیار کیسا ہونا چاہیے, عشق کیسا ہونا چاہیے. تو سارے معیار توڑ دو. حضرت پیار کرتے ہیں, آپ پیار کرتے ہیں, ہم سب حضور سے پیار کرتے ہیں, یہ سارے معیار چھوڑ دو. خالق اپنے حبیب سے کیسا پیار کرتا ہے, اس معیار کو لے. اللہ پاک نے اپنے حبیب سے کیسی محبت کی ہے, اپنے حبیب کی کس طرح شان آشکار کی ہے. اللہ فرماتا ہے سورہ بلد سورت نمبر 90 آیت نمبر 1 and 2, لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد. باری تعالیٰ اعلان فرما رہا ہے کہ میں قسم کھانے سے بے نیاز ہوں, مجھے ضرورت نہیں ہے قسم کھانے کی, پھر بھی مکہ کی قسم کھا رہا ہوں, مدینہ کی قسم کھا رہا ہوں. مولا کیوں باری تعالیٰ تو کیوں قسم کھا رہا ہے؟ آواز آئی, اس لیے کہ مکہ اور مدینہ نے میرے محبوب محمد کے قدموں کو چوما ہے. اور محفل میلاد میں آنے والوں, میں اپنی ایمانی قوت کو جمع کر کے کہہ رہا ہوں کہ ایمان کعبہ کے پردے میں نہیں ہے, ایمان قرآن کے سپاروں میں نہیں ہے, ایمان حضور کے قدموں کے نیچے ہے. آپ کہیں گے بڑی جذباتی بات ہے, بھائی یہ بھی قرآن ہی کہتا ہے. مدینہ شریف میں جن لوگوں نے مسجد القبلتین کا وزٹ کیا ہے, زیارت کی ہے, وہ جانتے ہیں کہ ایک قبلہ ادھر ہے, ایک اپوزٹ ڈائریکشن پر ہے. حضور اس طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہے تھے, دل میں خیال آیا باری تعالیٰ ہمارا قبلہ بدل جائے. اور سیدہ عائشہ کا ایک تبصرہ ہے بخاری کتاب التفسیر میں, وہ حضور کی خدمت میں کہتی ہیں مارا ربہ کا یسارے ہو الا ہوا. یا رسول اللہ آپ کی زبان سے کوئی جملہ نکلتا ہے وہ پورا نہیں ہوتا, اللہ تعالیٰ پہلے اس پر قبولیت کا سہرا چڑھا دیتا. تو حضور نماز پڑھا رہے تھے, دوران نماز خیال آیا کہ ہمارا قبلہ بدل جائے, قبلے کی ڈائریکشن بدل جائے, قبلے کی جہت بدل جائے. حالت نماز میں اللہ پاک نے فرمایا محبوب رخ کو پھیر لو. مولا الٹیمیٹلی تو نے قبلہ تبدیل ہی کرنا ہے, تو یہ فرما دے میرے حبیب چلو یہ نماز پوری کر لو, اگلی میں قبلہ رخ پھیر لینا, بات تو پھر بھی پوری تھی. یہ کیوں کہا کہ حالت نماز میں رخ کو پھیر لو؟ اس کیوں کا جواب قرآن دیتا ہے, سورہ بقرہ سورت نمبر 2 آیت نمبر 143, ہم دیکھنا چاہتے ہیں. بعض جو قرآن کے ٹرانسلیٹر ہیں انہوں نے غلطی کی ہے, یہاں انہوں نے ترجمہ کیا ہے لِنَعْلَمْ, تاکہ ہم جانے.
اللہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے اعلیٰ حضرت کے میلاد آپ نے ترجمہ کیا لنعلم اے لنرا تاکہ ہم دیکھیں میرے حبیب آپ حالت نماز میں رخ کو پھیر لو تاکہ ہم دیکھیں کہ آپ کے امتی قبلہ کی طرف جاتے ہیں یا آپ کے قدموں کی طرف آتے ہیں تو ایمان حضور کے قدموں میں ہے ایمان کی لذتیں حضور کے قدموں میں ہیں پھر حضور علیہ السلام کا پروٹوکول اللہ کس طرح محبت کرتا ہے اپنے حبیب سے یہ جو میں نے سر پر ٹوپی پہنی ہے یہ ہمارے آستانے کا ترہ امتیاز ہے میں یہ کہہ دیتا ہوں جی محبت کا کلائمیکس کیا ہوتا ہے کہ میری ٹوپی محترم کی ٹوپی ہے اور انہوں نے جو زیب سر کی ہوئی ہے ٹوپی یہ میری ٹوپی ہے یہ محبت کی انتہا ہوتی ہے بندہ یہی کہہ دیتا ہے نا جی حضرت کا رومال یہ میرا ہے اور میرے سر کی ٹوپی ان کی ہے یہ محبت کی انتہا ہوتی ہے آپ ذرا رب اپنے حبیب سے کیسی محبت کرتا ہے جہاں اپنا ذکر کیا ہے نسبت اپنے حبیب کی طرف کر دی جہاں اپنے حبیب کا ذکر کیا نسبت اپنی طرف کر دی چنانچہ قرآن حکیم کہتا ہے سورہ آل عمران سورت نمبر 3 آیت نمبر 41 وَذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا اپنے رب کو کثرت سے یاد کرو وہ تو ساری کائنات کا رب ہے لیکن اپنا ذکر کر کے نسبت اپنے حبیب کی طرف کر دی وَذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا پھر قرآن پڑھے سورہ نساء سورت نمبر 4 آیت نمبر 65 فَلَا بَرَبِّكَ قسم ہے تیرے رب کی حسن بصری کا ایک جملہ ہے وہ فرماتے ہیں کہ قرآن حکیم کی سب سے بہترین نعت سورہ نساء کی آیت نمبر 65 ہے فلا ربی قسم ہے تیرے رب کی تو حضور کے اپنا ذکر کیا نسبت حضور کی طرف کر دی حضور کا ذکر کیا نسبت اپنی طرف کر دی چنانچہ اللہ پاک نے فرمایا سورہ فرقان سورت نمبر 25 آیت نمبر 1 تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده ذکر حضور کا کیا اور کہا ہمارا بندہ سورہ النجم سورت نمبر 53 آیت نمبر 10 فاوحى الی عبده ما اوحى ذکر حضور کا کیا پر حضور کے ذکر کو اپنی طرف منسوب کیا کہ میرا بندہ یہ احتیاط تمنا یہ احترام جنوں کہ میں تیری بات کروں اور تیرا نام تک نہ لوں اور کھڑی کے تاجدار بولے اس نورم قول بلافی ارشوں چاڑ اگھیرے یارہ ہار کلام کرے گا تم میرے ہم تیرے اور بریلی کے تاجدار کہتے ہیں میں تو مالک کی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا یہ میرا اور تیرا کے جھگڑے ہماری سوسائٹی میں ہیں ایک پیر صاحب کہتے ہیں یہ میرا مرید ہے دوسرے کہتے ہیں یہ میرا مرید یہ میرے اور تیرے کے جھگڑے ہمارے معاشرے میں ہیں اللہ اپنے حبیب سے محبت ایسی کرتا ہے اور راضی کا تبصرہ ہے امام راضی 606 میں ان کا مثال ہوا اقبال کہتا ہے کہ فرمائے راضی راز دیدائے فروشستم تقدیر امم دیدام پنہا بے کتاب اندر وہ کہتا ہے کہ میں نے قرآن حکیم میں نے کتابوں کو دھو کر اقبال کہتا ہے میں نے راضی کی ساری تفسیر کو اپنی آنکھ کے پانی سے دھو ڈالا ہے میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ قوموں کی بقا قرآن کے ساتھ جڑنے میں ہے امام راضی کا تذکرہ ہے اللہ بتانا چاہتا ہے کہ جو میرے حبیب کا ہے میری ساری خدائی اس کے ساتھ ہے اور پھر مفتی احمد یار خان نائمی علیہ رحمہ کا ایک جملہ ہے سورہ علم نجم سورت نمبر 94 آیت نمبر 4 ورفعنا لك ذکرک اس میں وہ فرماتے ہیں لاکھا لگانے کی ضرورت نہیں ہے اللہ یہ بتانا چاہتا ہے محبوب جو تیرا ذکر کرے گا تجھے تو ہم نے بلندیاں عطا کی ہیں جو تیرا ذکر کرے گا ہم اسے بھی بلندیاں عطا فرمائیں گے آج کے یہ میلاد کا پیغام یہ ہے کہ اپنے گھروں میں سرکار کے میلاد کی محفل سے جائیں اٹھتے بیٹھتے سرکار کا ذکر کریں سرکار کی محبت کے پرچم لہرائیں حضور کی محبت کے پھول تقسیم کریں دنیا کی ہر محبت توڑتی ہے حضور کی محبت ٹوٹے ہوئے کو جوڑتی ہے علامہ کہتے ہیں دل اور محبوب حجازی بستائیں زین جہت پیجتی کر کے بستائیں دنیا کی ساری محبتیں توڑتی ہیں اور حضور کی محبت ٹوٹے ہوئے کو جوڑتی ہے آؤ حضور کی محبت سے اپنے دلوں کو روشن کر لو حضور کی بارگاہ میں کثرت سے سلام پڑھو
اور آخری جملہ یہ ہے کہ حضور سے محبت بھی کرو اور حضور کی سیرت کو بھی اپناؤ. یہ کرسی میرے لیے, حضرت مجھے کہہ رہے تھے کہ آپ کرسی پر بیٹھیں, کیونکہ کچھ باتیں لوگ کہتے نہیں ہیں, کہنی چاہیے. اگر مجھ میں عذر نہیں ہے تو جہاں جس طرح یہ لوگ بیٹھے تو مجھے اسی طرح بیٹھنا چاہیے. یعنی عجیب تماشا ہے جی, پاکستان میں میں نے دیکھا ہے, کھڑی شریف میں رہتا ہوں میں, 18 سال سے جمعہ پڑھا رہا ہوں سہار صاحب, تو یہ عجیب انداز ہوتا ہے جی. پیر صاحب تشریف لا رہے ہیں جی, 10-15 مندے ڈنڈا اٹھاتے ہیں, 15-20 لوٹا اٹھاتے ہیں, اور پیر صاحب آ کر اللہ کے بندے اگر آپ بیٹھ سکتے ہیں نیچے تو بیٹھنا چاہیے. آؤ ذرا ہمارے رسول کی سیرت کیسی تھی, وہ ہستی جن کی شانیں تو آپ نے سن لی لیکن انداز زندگی کیسا تھا. امام حسن کہتے ہیں کانا رسول اللہ یجلس علی الارض, حضور ہمیشہ زمین پر بیٹھتے, ہمیشہ زمین پر بیٹھتے, ویاکل مع الخادم, اور خادم کے ساتھ کھانا کھاتے تھے. حضرت عائشہ کا تذکرہ ہے کانا رسول اللہ یخلف شاتہ ویخیط ثوبہ, کپڑا پھٹ جاتا. ہمارے ہاں تو ٹیشو کا پیپر لینا ہو تو ہم کسی نہ کسی مریض کو یا خادم کو کہتے ہیں, لیکن حضور کی سیرت دیکھیے. سید عائشہ کہتی ہے جوتے میں پھٹن پیدا ہوتی یا کپڑے میں پھٹن پیدا ہوتی تو حضور اپنا یہ کام خود فرمایا کرتے تھے. حضرت انس بن مالک کا تذکرہ ہے 10 سال حضور کی خدمت میں رہے, کہتے ہیں کان رسول اللہ اجود الناس احسن الناس اجان الناس, حضور سب سے زیادہ بہادر تھے, سب سے زیادہ خوبصورت تھے اور سب سے زیادہ سخی تھے. پھر سیدہ خدیجہ کا تذکرہ اور بات ختم. سیدہ خدیجہ نے جب حضور پر وحی اتری تو آپ کا ایک تذکرہ ہے جسے بخاری نے نقل کیا ہے کہ آپ تکری و دئی مہمان کی عزت کرتے ہیں. یہ حضور کی سیرت تھی. آگے یہ نہیں ذکر کیا کہ مہمان اپنا ہے یا بیگانہ ہے, کوئی غیر بھی آ جاتا تو مصطفیٰ اس کے لیے دسترخوان بچھا لیا کرتے تھے. آئیں حضور کی سیرت کو اپنائیں, حضور کی محبت کے پرچم کو بلند کریں اور اپنے گھروں میں سرکار کی محافل ہائے میلاد کا اہتمام کریں. اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ کسی خطیب صاحب کو بلائیں گے, مفتی صاحب کو بلائیں گے, علامہ صاحب کو بلائیں گے, نعت خان کو بلائیں گے. گھر میں میلاد کی محافل کرنے کا بڑا سادہ سا آسان سا طریقہ بتا دیتا ہوں. آپ اپنے والد کے چہرے کو دیکھیں, والدہ کے قدموں کے ساتھ لپٹ جائیں کہ حضور خوش ہو جائیں تو یہ حضور کا میلاد ہی. ایک بزرگ ہیں سیریا کے رہنے والے, ان کی کتاب ہے فضل الصلاۃ علی النبی, اس میں ان کا ایک تبصرہ ہے. وہ کہتے ہیں اگر کوئی بندہ صلاۃ والسلام علیہ کا یا رسول اللہ نہیں پڑھ سکا, صدقے یا رسول اللہ نہیں کہہ سکا, لبیک یا رسول اللہ نہیں کہہ سکا, اللہم صلی علی محمد نہیں کہہ سکا, مصطفیٰ جامع رحمت پہ لاکھوں سلام نہیں کہہ سکا, یا نبی سلام علیک نہیں کہہ سکا, وہ فرماتے ہیں کہ اگر حضور کے امتی سے ملتے وقت اس نیت سے خوش ہو کر ملے یہ میرے محبوب کا کلمہ پڑھنے والا, یہ بھی مصطفیٰ کی خدمت میں صلاۃ و سلام. اللہ تعالی ہم سب کے حال پر کرم فرمائے, مہربانی فرمائے کہ محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوہو قلم تیرے ہیں. اللہ تعالیٰ علامہ حافظ زاہد صاحب حافظ اللہ تعالیٰ اس خوبصورت مسجد کی انتظامیہ, آپ لوگ یہاں کے نمازی, سٹیج پر بیٹھے ہوئے مقتدر علماء کرام, سب کے لیے دعا ہے صدا بہار دیں اس باغے قدیر خزانہ آوے. آپ کی مسجد کے لیے بھی دعا ہے صدا بہار دیں اس باغے قدیر خزانہ آوے اون فیض ہزاراں تائیں ہر بکھا کر. MashaAllah, MashaAllah. I literally have no words to say thank you to Qibla Mufti Sahib. Kaise moti jal rahe the, Quran, Nabi Kareem sallallahu alayhi wa sallam ki zuban, Quran aur hadees ka haseen imtizaj, Allah tabarak wa ta'ala. Mufti Sahib ka saaya hai sunnat o jamaat par qaim o daim farmaye, Allah tabarak wa ta'ala ne hame muwaffaqiyat ata farmaye کہ ہم اس طرح کے اسپرلی جو بیان ہیں ہم ان سے مستفید ہو سکیں. تو میں یہ دو تین اعلانات ہیں اس بات پر مانی چاہیے کہ نیکسٹ سنڈے آفٹر عشاء انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ بردہ میں کروں مدینہ مسجد میں, ہم آپ کو دعوت ہے. دوسرا جو جشن بہاراں جو شیفیلڈ لیول پہ پروگرام ہوتا ہے وہ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ سیٹرڈے اور سنڈے کی جو درمیانی شب ہے
وہ بارمن اسٹریٹ تبلیغ الاسلام مسجد میں ہوگی تو انشاءاللہ 3 بجے صبح یہ پروگرام شروع ہوگا علامہ صاحب تشریف لائے انہوں نے خصوصی طور پر آپ کو دعوت دی ہے اور پھر جو جیسا کہ ہم نے جمعۃ المبارک کو اناؤنس کیا کہ ہمارا کاؤنسل آف ماسک ساؤتھ یارکشائر کے زیر اہتمام جو پروسیشن اور اس کے بعد جو ہمارا پروگرام ہوتا ہے وہ انشاءاللہ تبارک و تعالی اس سال جامعہ مسجد حنفیہ ٹنزلی میں 16th of October سنڈے کو ہوگا تو انشاءاللہ تمام ہی ہمارے جو کاؤنسل کے جتنی بھی مساجد ہیں ان کے علماء کرام اور آپ تمام احباب 12 بجے ہم ٹنزلی مسجد کا جو پارک ہے وہاں پر جمع ہوں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی ایک عظیم الشان پروسیشن ہوگا اس کے بعد پھر ایک بڑا تفصیلی انشاءاللہ تبارک و تعالی پروگرام بھی ہوگا جس سے ہم تمام احباب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو سیرت ہے جو آپ کی ٹیچنگز ہیں انشاءاللہ تبارک و تعالی definitely will bring a message from there as well سو ابھی ہم کھڑے ہو کر صلاۃ والسلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کریں گے پھر دعا ہوگی مصطفیٰ جان رحمت کے سلام مصطفیٰ جان رحمت کے سلام شمع بزم ہدایت پیلا سلام شمع بزم جس سہانی گھڑی چمکا کرے پاک چاند جس سہانی گھڑی چمکا کرے دل فروز ساتھ پیرا کو سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پیرا کو سلام شمعِ بزمِ ہدایت پیرا کو سلام پہلے سجدے پہلے سجدے پہ روزے ازل سے درود یادگاری امت تیرا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت تیرا کو سلام پتلی گلے قدس کی پتیاں لبوں کی نزاکت پیلا کو سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پیلا انشاءاللہ ابھی دعا ہوگی دعا کے بعد ہم نماز با جماعت ادا کریں گے اس کے بعد انشاءاللہ بہت ہی بہترین لنگر کا اہتمام کیا گیا ہے تو آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ لنگر تناول فرما کر جائیں تو جن بھی احباب نے اس دوران مسجد
سلسلہ میں میلاد پاک کے سلسلہ میں تعاون پیش کیا ہمارے والنٹیئرس نے دن رات محنت کی کچھ احباب نے فائنینشیلی بھی کنٹریبیوٹ کیا ہم نے جمعۃ المبارک کو اعلان کیا ہمارے حاجی راسب صاحب نے آج پہلے کنٹریبیوٹ کیا دیگر جتنے بھی احباب ہیں جمعۃ المبارک کو ایک طویل لسٹ تھی اللہ تبارک و تعالیٰ سب کے تعاون کو اپنی بارگاہ عالیہ میں مقبول منظور فرمائے میں علامہ صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ آمین الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آل طیبین الطاہرین واصحاب المکرمین المعظمین الراشدین المحبین المنتجبین اللہم ربنا آتنا فی دنیا حسنۃ وما فی الآخرۃ حسنۃ وما قنا عذاب النار یا رب العالمین تیری توفیق فن الکرم سے یا رب العالمین آج کی یہ محفل تیرے محبوب پاک سہر اللہ کے رحمت العالمین سید المعصومین خاتم النبیین انیس الغریبین جد الحسن والحسین و مولانا و مولا ثقلین سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کی جو محفل یا رب العالمین ہم نے اپنی ہمت بساط کے مطابق یا رب العالمین اس جامع مسجد دارالعلوم صدیقیہ کے یا رب العالمین انتظامیہ اور اہم حضرات یا رب العالمین اور باقی جو بھی علماء کرام اور ناظ خان اعظم یا رب العالمین تمام یا رب العالمین اور شاہ کے رسول جو بھی حاضر ہوئے یا رب العالمین یہ عمل خیر ہم نے اپنے یا رب العالمین ہمت بساط کے مطابق پیش کیا تو اپنے فضل کرم کے شایان شان یا اللہ قبول منظور فرما اور یا رب العالمین اس محفل کو قبول منظور فرما کے مولا جمیع امت مرحومہ کے یا رب العالمین حال پہ رحم فرما جو بھی ہمارے عزیز و اقارب تعلق دار رقدہ رشتہ دار دوست احباب اور یا رب العالمین اس محفل کے معاونین اس مسجد کے معاونین اسے شروع دن سے لے کر آج تک اس مسجد کو آباد کرنے والے یا رب العالمین سب کو دین دنیا کی حضرت عزتوں سعادتوں برکتوں سے مالا مال فرما اور یا رب العالمین اس مسجد کے معاونین جو یا رب العالمین متعلقین اسے آباد کرنے والے جو آج اس جہاں میں نہیں ہے مولا ان کی اگلے جہاں کے گھروں کو آباد فرما یا رب العالمین ہمارے جن کے بھی والد والد عزیز و قرب تعلق دار حقدار رشتہ دار دوست احباب ہمارے دعاؤں کے حقدار ہمارے ساتھ نمازیں پڑھنے والے جتنے بھی ہمارے دعاؤں کے حقدار دنیا سے گئے مولا سب کی مغفرت بخش فرما جن مرحومین کا کوئی دعا التجا کرنے والے نہیں مولا ان کے بھی درجات بلند فرما یا رب العالمین اس پیارے ادارے سے جو فیض یاب ہو چکے یا رب العالمین حفاظ علماء قرآ فضلاء خطبہ یا رب العالمین ان کے علم و عمل میں اور برکات نصیب فرما جو علم حاصل کر رہے ہیں یا رب العالمین انہیں اپنے یا رب العالمین اپنے پیارے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم سے یا رب العالمین وافر حصہ نصیب فرما یا رب العالمین اس مسجد کے انتظامیہ نے جس یا رب العالمین محنت سے کوشش ہے یا رب العالمین نے تیرے اس گھر کو آباد کرنے کی یا رب العالمین دن رات کوشش کر رہے ہیں ان کی کوششوں کو قبول منظور فرما اور یا رب العالمین جو ہم مانگ سکے وہ بھی نصیب فرما جو ہمارے حق میں بہتر ہے یا رب العالمین اپنی کرم نوازی سے بن مانگے عطا فرما اور جہاں کے بھی مسلمان یا رب العالمین پریشانیوں میں سلاح زدگان سمیت یا رب العالمین پریشانیوں میں گھرے ہوئے ہیں یا رب العالمین جو بے گھر ہو گئے بے روزگار ہو گئے بے آسرا ہو گئے یا رب العالمین ان کی غیبانہ نصرت و مدد فرما کشمیر فلسطین سمیت جہاں کے بھی مسلمان مظلوم ہیں انہیں ظالموں کے ظلم سے نجات نصیب فرما کے انہیں آزادی کی دولت سے مالا مال فرما یا رب المصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضی یا واسع الکرم هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لكل هول من الاحوال المقتحم اور بالخصوص مولا میلاد شریف کی برکات عظمت و رفعت و شان و قدر یہ واسطہ ہے اس ادارے کو یا رب العالمین جو بھی رب العالمین نماز پڑھنے والے ان کے علم و عمل میں یا رب العالمین سے تندرستی ایمان میں اسے آباد کرنے والے اور اس میں یا رب العالمین ادارے میں علم حاصل کرنے والے باقی بھی اہل سنت و جماعت یا رسول اللہ کے ورد کرنے والے جتنے بھی ادارے ہیں یا رب العالمین سب کو تا قیامت آباد شاد فرما والحبیب الذی ترجى شفاعته لكل هول من الاحوال المقتحم حسبنا الله ونعم الوکیل نعم المولى ونعم النصير وصلی اللہ تعالی علی حبیب الخلق ونور عرشه ومالک ملکه سیدنا محمد وعلی وصحبه اجمعین میرے آقا مدینے بلا لیجئے میرے آقا مدینے بلا لیجئے سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے تڑپ رہا ہوں مدینے کے حاضری کے لیے ہو
taiba ke jaane wale taiba ke jaane wale jaakar bade adab se taiba ke jaane wale jaakar bade adab se mera bhi qissa hai gham kehna shahe arab se mera bhi qissa hai gham kehna shahe arab se kehna ke shahe alam kehna ke shahe ऐसा कोई